अस्सलाम वालेकुम जी, बाखबर सवेरा में आपका खैर मकदम करते हैं। दिन है पीर का, मैं हूं आपके साथ अशफाक के साथ सिद्दी, और आज मेरे साथ मौजूद हैं आमना खटाना, क्योंकि मदीहा कुछ निजी मसरूफियात के बायस आपको ज्वाइन नहीं कर सकेगी कुछ दिन के लिए। तब तक आपको और आपको मुझे बर्दाश्त करना पड़ेगा। कोशिश करेंगे किसी आई होप यू आर डूइंग वेल आमना। और हमारे नाज़रीन भी वीकेंड के बाद जो है वो बहुत अच्छे तरीके से टीवी स्क्रीन के सामने ग्लूड होंगे और देख रहे होंगे कि हम आज क्या नया लेके आए हैं। तो भाई, एक तो आपने देखा कि तारीख रकम हो गई फाइनली यानी कि 3.5 साल के अरसे के बाद केपी में बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद हुआ पहले मरहले में। लेकिन वीकेंड में अगर हम बात करें तो सत्ती, ये जो वीकेंड था बहुत सनसनीखेज रहा। हमने देखा कि सैटरडे वाले दिन पहले शेरशाह पराचा चौक में धमाका हो गया। उस एक्सप्लोजन के बाद कल संडे का दिन लोकल बॉडीज इलेक्शन हुआ केपीके में, वो बहुत इंपॉर्टेंट था। उसके अलावा एक और अहम चीज, OIC का 17वां इजलास इस्लामाबाद में मुनाकिद हुआ। बिल्कुल जी, तो बड़ा सनसनीखेज किस्म का वीकेंड था। OIC का इजलास हुआ, मेंबर मुल्क बैठे और अच्छे खासे वहाँ पर डिस्कशन हुई। पाकिस्तान होस्ट कर रहा था, लेकिन उसके बावजूद हमने देखा कि इंडिया में OIC के 5 ममालिक वहाँ पर बैठे हुए थे जयशंकर के जेर सदारत होने वाले एक इजलास में। और तो भारत ने हर महाज पर टक्कर तो देनी होती है पाकिस्तान। पूछ रहे थे कि ये यहाँ पर क्या कर रहे हैं, लेकिन फिर भी जो 3 ममालिक थे उनमें से उन्होंने अपने नुमाइंदे भेजे हुए थे पाकिस्तान की OIC में रिप्रेजेंट करने के लिए। भारत को मतलब नाकामी हुई है। हाँ, नाकामी हुई या कामयाबी हुई, बहरहाल ये सिफारती महाज होते हैं, इसके अंदर बहुत सी चीज़ें डिस्कस होती हैं। पराचा चौक में होने वाला धमाका जिसमें कई जाने गई, 15 से 16 अफराद अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए। बज़ाहिर नाले में गैस भरने के बायस ही हुआ, लेकिन द क्वेश्चन इज़ कि इससे पहले भी तकरीबन 4 हफ्ते पहले भी एक धमाका हुआ था इसी पराचा चौक के पास, जिसमें कुछ लोग ज़ख्मी हुए थे, उनको हॉस्पिटलाइज किया गया था। और ये जो नालों पर इंक्रोचमेंट का मामला है, एक नाला जिसमें बैंक भी बना हुआ हो, तो कब ये यहाँ से मूव होंगे, कब सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल होगा, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन अभी शामिल कर लेते हैं टॉप स्टोरीज। अफगानिस्तान को मुआशी बहरान से निकालने के लिए इस्लामाबाद में OIC का गैर मामूली इजलास, सऊदी अरब का 1 अरब रियाल, इस्लामी तरक्याती बैंक का खुसूसी अकाउंट खोलने का ऐलान। बर वक्त एक्शन ना लिया तो दहशतगर्दी का खतरा हो सकता है। वजीर आजम इमरान खान का 2 टोक मौक़िफ़। पाकिस्तान का एक और कारनामा, अफगान बहरान पर उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद कर दिया। इस्लामाबाद में OIC का गैर मामूली इजलास, सेक्रेटरी जनरल की पाकिस्तानी वजीर खारजा को कामयाब इजलास के इनेकाद पर मुबारकबाद। और शौक हो तो ऐसा जो माजी में ले जाए। कोयटा के गुल काकड़ के पास घड़ियों का बेहतरीन खजाना, टिक टिक करती कदीम घड़ियों की जुबान भी समझते हैं। हुकूमत और निजी सेक्टर को म्यूजियम बनाने की पेशकश। अच्छा जी, तो अब बात कर लेते हैं केपी के बल्दियाती इंतखाबात की। और 5 मेयर की नशस्तें थी उसमें, और 61 चेयरमैन की थी, यानी कि 66 बड़ी नशस्तें थी। और हम ये तारीफ कर रहे थे कि भाई खैबर पख्तूनख्वा में PTI की जानिब से तमाम नशस्तों पर कैंडिडेट्स खड़े किए गए और ओवरऑल एक सख्त मुकाबला देखने को मिलेगा। तो थोड़ा सा रिजल्ट आपको जल्दी जल्दी हम बताते चलेंगे कि क्या हुआ है। और मेयर कोहाट की बात करते हैं, बड़ा सख्त मुकाबला हुआ, और ये पहला गैर हतमी गैर सरकारी जो नतीजा है, और ये तमाम पोलिंग स्टेशन का नतीजा है, जिसमें JUIF के उम्मीदवार कारी शेर जमान साहब ये मुकाबला जीत गए हैं 33,991 वोट लेकर। और उसके मद्दे मुकाबिल आजाद उम्मीदवार हैं जो दूसरे नंबर पर रहे हैं 25,561 वोट लेकर, वो रहे हैं जनाब दूसरे नंबर पर। तो आप ये देखिए कि कोहाट से मेयर की जो नशिस्त है वो निकाल ली है जमीयत उलमाए इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप के उम्मीदवार कारी शेर जमान। और एक और नतीजा आपसे शेयर करते हैं। जिला DI खान से तहसील कराची का मुकम्मल गैर सरकारी नतीजा जो सामने आया है। चेयरमैन की नशिस्त पर तहसील कराची PTI उम्मीदवार RS खान 9,725 वोट लेकर कामयाब हुए हैं, जबकि PP के फरीदोन खान 6,832 लेकर दूसरे नंबर पर रहे हैं। चेयरमैन की नशिस्त पर जिला DI खान का ये नतीजा आपसे हमने शेयर किया है। अच्छा जी, अगला जो हम रिजल्ट जल्दी जल्दी आपको बताएंगे वो है नौशहरा से, और तहसील है पब्बी, और इसका मुकम्मल गैर सरकारी नतीजा है। द नतीजा इज़ ऑन योर टेलीविजन स्क्रीन्स। और गयूर खटक साहब हैं, ANP से इनका ताल्लुक है, 27,530 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। और जो दूसरे नंबर पर उम्मीदवार हैं, दिस इज़ वेरी क्लोजली कंटेस्टेड,
पीटीआई के अशफाक खटक साहब हैं 27,268, यानी कि जो वोटों का डिफरेंस है वो तकरीबन 200-250 के करीब है, और आई एम श्योर कि यहाँ पर जो ग्रीवेंसेस हैं वो फाइल की जाएंगी। और एक और नतीजा चेयरमैन की नशिस्त से जिला मोहम्मद से है, तहसील बाइज़ई का मुकम्मल गैर सरकारी नतीजा जो आपसे शेयर कर रहे हैं, हमारी स्क्रीन पर भी सामने है। JUI के बिस्मिल्लाह 4,788 वोट लेकर कामयाब हुए हैं और इनका ताल्लुक है JUI फे से। आज़ाद उम्मीदवार 4,210 लेकर दूसरे नंबर पर रहे हैं। तो ये तहसील बाइज़ई का नतीजा आपसे शेयर किया जा रहा है। अच्छा जी, चेयरमैन की नशिस्त है और अगला जो रिजल्ट है आप देख रहे होंगे अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर, और ये जी आ गया नतीजा अगला, ये है स्वाबी से। आप देख सकते हैं अताउल्लाह साहब हैं जो कामयाब हुए, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, 29,363 वोट हासिल किए हैं। दूसरे नंबर पर रहे हैं स्वाबी से। चेयरमैन की नशिस्त पर अकमल खान साहब ANP से इनका ताल्लुक है, 21,050 वोट इन्होंने हासिल किए। और चेयरमैन की नशिस्त से ही जिला कोहाट से जो नतीजा आपसे शेयर किया जा रहा है, तहसील लाची है, आज़ाद उम्मीदवार यहाँ से कामयाब हुए हैं, मोहम्मद एहसान इनका नाम, और 8,021 वोट लेकर यहाँ से कामयाब हुए हैं, जबकि PTI के साइम इम्तियाज 6,278 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। अच्छा जी, अब हम चलाएंगे जल्दी से नतीजा DI खान से, और ये घूम घुमा के आ गया नतीजा, और जनाब ये तहसील परवा है और इस पे चेयरमैन की नशिस्त है, और आप देख सकते हैं फखरुल्लाह खान इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, वोट्स हैं जनाब 21,400, और जो नाकाम रहे हैं वो है इम्तियाज खान साहब, JUI फे से इनका ताल्लुक है, 18,200 उन्होंने वोट हासिल किए हैं। तो आप ये देख लें कि किस तरीके से ये मुकाबला आगे बढ़ता जा रहा है, और ये तमाम 123 के 123 पोलिंग स्टेशन के नताइज थे जिसके मुताबिक आज़ाद उम्मीदवार यहाँ से कामयाब हुए। और एक और डिस्ट्रिक्ट जिस पर सबकी नजर थी जिला बुनेर, उसकी अगर हम बात करें तो तहसील डगर का मुकम्मल गैर हतमी नतीजा जो सामने आया है, वहां से PTI आगे है। PTI के रोजी खान हैं जिन्होंने 8,540 वोट हासिल किए हैं, और यहाँ पर JUI फे के आरिफुल्लाह 7,800 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। तो यहाँ पर PTI हमें कामयाब दिखाई दे रही है। और अब घूमते घुमाते हम चलेंगे हंगू की जानिब, और यहाँ पर चेयरमैन की नशिस्त है, तहसील हंगू का मुकम्मल गैर हतमी नतीजा आप देख सकते हैं कि आमिर गनी साहब यहाँ पर कामयाब हुए हैं टेलीफोन के जो इंतखाबी निशान के साथ, और उन्होंने वोट हासिल किए 16,535, और नाकाम रहे हैं JUI फे के मोहम्मद कासिम साहब, और वोट है उनके 10,350, और एक फैक्टर जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, आज़ाद उम्मीदवार 300 से ज़ायद यहाँ पर कंटेस्ट कर रहे थे, और उनमें से हम देख रहे हैं कि काफ़ी कामयाबियां समेट रहे हैं। और बुनेर की ही तहसील है गदरज़ई, जहाँ पर चेयरमैन की नशिस्त पर तमाम पोलिंग स्टेशन का मुकम्मल खैर हतमी नतीजा हमें मौसूल हुआ, और यहाँ पर भी PTI कामयाब है। PTI के शेर आलम कैंडिडेट हैं जिन्होंने 11,200 वोट लिए हैं, जबकि ANP के शाहजहां 6,900 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। अच्छा जी, इसी की तहसील है गागरा, और यहाँ चेयरमैन की नशिस्त पर जो नतीजा है उसके मुताबिक सालार जहान बाचा जिनका ताल्लुक PTI से है 11,900 वोट लेकर कामयाब हुए हैं, और बैठ के इंतखाबी निशान के साथ, और दूसरी जानिब तराजू के इंतखाबी निशान के साथ जो JUI के कैंडिडेट हैं 7,072 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे हैं। अभी हम तो बात करेंगे रशीद अहमद साहब हंगू की तरफ चलते हैं, जहां पर तहसील थल हैं। चेयरमैन नशिस्त पर JUI फे के मुफ्ती इमरान यहां पर कामयाब हुए हैं जिन्होंने 14,233 वोट हासिल किए हैं, जबकि PTI यहां पर पीछे है, दूसरे नंबर पर आई है, और यहां पर जो उनके उम्मीदवार हैं उन्होंने 5,808 वोट लिए हैं। अच्छा जी, अगला नतीजा हम देंगे, अभी घूमेगा डब्बा, और उसके बाद आप देखेंगे कि हरीपुर से जो नतीजा है आपके सामने आप पहुंचा रहे हैं, तहसील खानपुर नतीजा है आपके सामने, और हारून सिकंदर साहब हैं और PMLN से इनका ताल्लुक है। शेर का इंतखाबी निशान पहली बार हमें यहाँ पर दिखाई दिया। अब तक के जो नतीजे अभी हमने दिए आपको 32,361, उनके मद्दे मुकाबिल है राजा शहाब साहब, PTI से इनका ताल्लुक है, 26,296 वोट हासिल किए, और तमाम 108 के 108 पोलिंग स्टेशन की ये नताइज हैं जो आप तक हमने बड़ी रवानी के साथ ट्रेन चलाकर पहुंचा दिए हैं। और अब हम जरा जान लेते हैं कि ये जो नतीजे हैं ये क्या इंडिकेट कर रहे हैं। जो ओवरऑल हम बात कर रहे थे, बयानबाजी हो रही थी, रियासती मशीनरी का इस्तेमाल और क्या हो रहा है, और इस तरीके से वो दावे हम देख रहे हैं कि उस तरह से सही साबित नहीं हुए, लेकिन हमारे ब्यूरो चीफ हमारे साथ मौजूद है। पिक्चर भी अभी क्लियर नहीं हुई, पिक्चर क्लियर होगी तो फिर बहुत कुछ पता चलेगा। बिल्कुल ऐसे ही तो ब्यूरो ज़ियाउल हक चीफ साहब ये सामने हमारे आ गए, और जरा यहीं पे उनको ले लेते हैं। ज़ियाउल हक साहब बताइएगा जी क्या सिचुएशन रही है, और जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की जानिब से, असेसमेंट थी, उसी के मुताबिक अब तक के नताइज आए हैं या ऐसा नहीं है?
جی جس طریقے سے آپ گھوم گھما کے رزلٹ دکھا رہے تھے اسی انتخابات نے ہمیں بھی گھوم گھماؤں میں مصروف کیا ہوا اور یہ ٹرین والا نہیں تھا یہ ٹانگے والے رزلٹ تھے جو کہ آہستہ آہستہ آ رہے ہیں اور اسی طریقے سے وہ ووٹ بھی اس طریقے سے کاسٹ ہوئے ہیں. ضیاء الحق صاحب وہی بالکل پولنگ بھی کل ہم نے دیکھا کافی سست روی کا شکار رہی تھی. جی لیکن اس میں جتنا بھی ہے ہمیں سلام پیش کرنا چاہیے ان تمام ووٹرز کا جنہوں نے اس جمہوریت کی جو نرسری ہے اس کو پروان چڑھانے میں اپنا رول ادا کرتے ہوئے ووٹ ڈالنے کے لیے آئے ہیں. ان میں خواتین نے بہت بڑا رول ادا کیا ہے, مرد, بزرگ مرد, جوان بچے, وہ تمام لوگ نکلے ہیں. گو کہ جو ٹرن آؤٹ ہے وہ 35 سے 40% بتایا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے تو ہمیں اس کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جو انتخابی عملہ تھا اور پولیس اہلکار تھے انہوں نے بھی اس میں بہت اہم رول ادا کیا ہے اور اس کی وجہ سے یہ آج ہم رزلٹ دیکھ رہے ہیں اور یہ رزلٹ سامنے آ رہے ہیں. اور یہ بلدیاتی الیکشن جو ہے جس کے حوالے سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ 2015 کے مقابلے میں یہ جو 2021 کا بلدیاتی الیکشن تھے اس میں جس طریقے سے دنگا فساد ہوتے تھے لاسٹ الیکشن میں یا جو جھگڑے ہوتے تھے وہ قدرے کم رہے ہیں. وہ کہ واقعات ہوئے ہیں کافی زیادہ بیلٹ پیپرز کو بھی توڑا گیا ہے, بیلٹ عملہ انتخابی مواد کو بھی نقصان پہنچایا گیا ہے. جیسے پشاور میں 5 پولنگ اسٹیشنز جو میئر کی اس کے الیکشن کے لیے وہاں پر الیکشن ہو رہے تھے وہاں پر 5 پولنگ اسٹیشن کی جو ووٹنگ ہے اس کو روک دیا گیا ہے. ابھی پشاور میئر کے الیکشن کے لیے جو باضابطہ جو اعلان ہوگا وہ سرکاری اعلان 2 ہفتے کے بعد ہوگا جبکہ وہاں پہ دوبارہ ری پولنگ ہوگی. تو سلسلہ یہ چل رہا ہے فی الحال. جی اچھا اب ذرا یہ بتائیں کہ یہ جو آپ کہہ رہے تھے کہ یہاں پر تھوڑے فسادات کم ہوئے, دنگے کم ہوئے, تو اس کا ریزن کیا تھا؟ حالانکہ یہ تو گلی محلے کی سیاست میں اچھا جی ضیاء الحق نہیں ہے ابھی تو ہم ان کو کنیکٹ کریں گے. کل اشفاق وہ ہم نے دیکھا کہ کل سیکیورٹی لیپس اس قدر تھا کہ کل شبلی فراز صاحب پر حملہ ہوا. تھینک گاڈ کہ وہ بچ گئے, ان کو وہ محفوظ رہے ہیں. another incident کہ وہ درادم خیل کی سائڈ سے آ رہے تھے, ان پہ فائرنگ ہوئی. اب اس کو الیکشن سے ہم جوڑ سکتے ہیں اس واقعے کو یا نہیں, دیٹ از yet to be seen. لیکن اوور آل جب اتنے بڑے پیمانے پر الیکشنز ہوتے ہیں جہاں پر 5 بیلٹ پیپرز ہوں, جہاں پر گلی محلے کی سطح پر لوگ ووٹ ڈالنے کے لیے نکل رہے ہوں, تو آپس میں بھی کئی لوگوں کے آپسی اختلافات ہوتے ہیں. کوئی کسی کو نہیں پسند تو وہ براہ راست اس پہ حملہ کر سکتا ہے. تو یہ وہاں پر ظاہر ہے کہ کیونکہ ہم جمہوریت کی نرسریاں اس لیے کہتے ہیں کہ یہ گلی محلے میں آپ کے گھر کی دہلیز تک جو نمائندوں کی آپ کو ایکسیس ہے, یا فرض کریں کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہے کہ بھائی گھر میں پانی نہیں آ رہا, آپ جا کے گلی کے کونے پہ آپ کا جو بھی متعلقہ نمائندہ ہوگا آپ اس کو ایکسیس کر سکیں گے, بتائیں گے بھائی یہ مسئلہ ہے. بالکل. تو پھر اب چیزیں جو ہیں وہ کافی بہتر ہو جائیں گی, فنکشنل ہو جائیں گی اگر ان کو اختیارات دیے گئے جس طریقے سے اینٹیسپیٹ کیا جائے. ابھی یہ پہلے مرحلے کا الیکشن ہو رہا ہے 17 اضلاع میں, ٹوٹل 35 ہے آئی گیس, اور 18 جو ہے وہ سیکنڈ فیز میں ہوگا جنوری میں, 16 جنوری سے ایگزیکٹلی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پرفارمنس کیسی رہتی ہے کیونکہ اس پہ سارا انحصار ہے. اوبویسلی پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ 2015 میں الیکشن ہوا تھا یہ والا لوکل باڈیز کا, اور مسائل وہیں کے وہیں موجود ہیں, مسائل حل نہیں ہوتے. تو بیسک کنسرن جو عوام کو ہے وہ یہی ہے کہ مسائل حل کیے جائیں. ہاں, اور بہت سی چیزیں ہیں. دیکھیں مقامی حکومتوں کا نظام یہی ہوتا ہے, پرائز کنٹرول ایک بڑا مسئلہ ہے. دیکھیں پورے پاکستان میں ہم بات کرتے ہیں, ہم آپس میں ڈسکشن کرتے ہیں کہ بھائی ریٹس کچھ آ رہے ہیں اور اوپر سے یہ لوگ فلانے جو احکامات ہیں ان کی دھجیاں اڑا دیں, یہ کر دیں. تو اگر یہ اس طریقے سے ہوگا تو پھر کنٹرول کیسے ہوگا؟ اچھا ایک اور چیز تھی, لیڈی ڈاکٹر کی یہاں پہ ایک سب سے زیادہ جو کمپلین سامنے آئی کہ یہاں پہ کے پی میں لیڈی ڈاکٹرز ہیں نہیں, اویلیبل ہی نہیں ہے. تو بھائی مجھے یہ بتائیں کہ 2015 میں 37 اگر الیکشنز ہوئے اور اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں کہ جی نمائندے چن لیتے ہیں اپنے وہاں پہ جو عوام ہے, تو انہوں نے کیا کام کیا؟ مطلب ایک بیسک نیسیسٹی آپ کی, اوبویسلی عوام جو ہے اس میں جو خواتین کی ایک بہت بڑی تعداد ہے. آپ پہلے تو سب سے ایک اور بڑا کنسرن جو میرا تھا کہ صرف قومی وطن پارٹی کے علاوہ کسی جماعت نے عوام کو نمائندگی, جو فیمیل خواتین ہیں ان کو نہیں, ٹوٹل 3 کینڈیڈیٹس تھیں اور ظاہر ہے کہ ان کو انہوں نے وہ دیا تھا. ہاں پی ٹی آئی کا کوئی نہیں تھی, کسی اور جماعت سے نہیں, صرف قومی وطن پارٹی جس نے 14 کینڈیڈیٹس کھڑے کیے تھے ان میں سے ایک خاتون بھی تھی. ضیاء الحق بھائی ہمیں ایک بار پھر سے جوائن کر چکے ہیں. اچھا جی, میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ اوور آل جو اب تک یہ سارا سلسلہ ہوا ہے, آپ نے کہا کہ اتنے زیادہ دنگے فساد نہیں ہوئے, ویسے نارملی اینٹیسپیٹ کیا جا رہا تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے کیونکہ گلی محلے کی سیاست ہے اور بہت بڑی تعداد لوگ ووٹ ڈالنے کے لیے نکلیں گے اور آپس میں گلی محلوں سے نکلیں گے, تو ایسا ہو سکتا ہے. تو کیوں نہیں ہوا؟ کیا لوگوں میں اس طریقے سے ان کو ایجوکیٹ کیا گیا اس طرح سے, یا پھر لا انفورسمنٹ والے بہت زیادہ ایکٹیو تھے؟ ریزن کیا تھا؟
نہیں وہاں پہ ایک تو یہ ہے کہ یہاں لوگوں کی آپس میں رشتہ داریاں ہیں اور دوسرا ایک جان پہچان ہے. یہ جو دنگے فساد بھی ہوئے ہیں وہ اس وقت ہوئے ہیں جب کسی طرح سے کسی نے کوئی شرارت کی ہے اس کے پولنگ کے حوالے سے یا بیلٹ پیپر کے حوالے سے. ادروائز جو اس کے اندر جس قسم کے جھگڑے ہوتے تھے اور لوگ جو ہے تو مار کٹائی کرتے تھے وہ اس قسم کی صورتحال بڑی تعداد بڑے پیمانے میں دیکھنے میں نہیں آئی ہے. لوگوں نے بہت پرامن طریقے سے خواتین آئی ہیں انہوں نے بہت پرامن طریقے سے اور بہت آسان طریقے سے اپنا ووٹ ڈالا ہے. گو کہ یہ مشکلات ہوئی ہیں کہ ایک ایک بندے کو جو ہے تو 7 ووٹ کاسٹ کرنے تھے اس کے حوالے سے ان کی جو اویئرنیس تھی وہ جو تربیت تھی وہ نہیں تھی لیکن بہرحال وہ الیکشن عملہ جو ہے تو ان کو ساتھ ساتھ گائیڈ کر رہا تھا. یہ تھوڑی سی مشکلات پیش آئی تھیں لیکن اس کے باوجود جو ہے تو یہ اس کو رزلٹ اگر دیکھا جائے اس انتخابی پروسیس کو تو بظاہر پرامن نظر آتا ہے. اور اس میں یہ بھی سب سے بڑی بات ہے کہ ساری ذمہ داری پولیس نے سنبھالی ہوئی تھی. فوج اس مرتبہ اس انتخابی عمل میں ان کا کوئی عمل دخل نہیں تھا. جو پولیس تھی وہ پولنگ اسٹیشن کے باہر بھی کھڑی تھی اور اندر بھی کھڑی ہوئی تھی. باہر بھی لوگ جو ہے تو کمپین اپنی کر رہے تھے کسی کو بھی کوئی نہیں روکا جا رہا تھا. تمام پارٹیاں کھل کے اپنی کمپین بھی کر رہی تھی اور یہ دیکھیں نا رزلٹ جس طریقے سے آیا ہے ملا جلا رزلٹ آیا ہے. گو کہ اس میں اگر پی ٹی آئی کے حوالے سے دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کی نشستیں تو کم آتی ہیں لیکن آپ دیکھا جائے تو جتنی بھی پارٹیاں ہیں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ مقابلے میں اگر جے او آئی کا امیدوار جیت رہا ہے تو ساتھ میں پی ٹی آئی ہے. آزاد امیدوار جیت رہا ہے تو ساتھ میں پی ٹی آئی ہے. اگر پیپلز پارٹی کا امیدوار ہار رہا ہے تو پی ٹی آئی جو ہے تو اس سے آگے آ رہی ہے. اس طریقے سے جو اے این پی ہے اے این پی اور پی ٹی آئی کا مقابلہ آ رہا ہے. لیکن دوسری بات ساتھ ساتھ یہ بتاتا چلوں کہ جو پی ٹی آئی جے او آئی پی ٹی آئی اور اے این پی ظاہر ہے کہ وہ تو پی ٹی آئی نہیں ہوگی تو اور کون ہوگی. دیکھیں 2013 سے جب انتخابی سیاست میں موجود ہیں اور حکمرانی ہے تو ہم آزاد کشمیر الیکشنز کا جب ان سے موازنہ کرتے ہیں کہ بھئی وہاں پر اسی کی حکومت بنتی ہے جس کی وفاق میں ہو تو یہاں پر بھی لوگ ڈاٹس کنیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہرحال بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ موجود رہے اور اب جناب ہو یہ رہا ہے کہ نتائج آتے جائیں گے. obviously it will take some time. 5 بیلٹ پیپرز تھے اور قبائلی علاقوں کو پہلی دفعہ موقع دیا گیا کہ وہ ووٹ ڈال سکیں اور وہاں پر خواتین مرد بزرگ سب کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ٹو انڈرسٹینڈ دا پروسیس کہ ہاں جی یہ ہے الیکٹورل سسٹم اور کس طریقے سے آپ نے اپنے انتخابی عمل کا حصہ بننا ہے. لیکن چلیں جی خوشان بات یہ کہ الیکشن کل ہو گیا جس کے لیے بہت عرصے سے ویٹ کیا جا رہا تھا اور ابھی پھر بریک لے لیں. ہاں جی لے لیتے ہیں ایک بریک کے بعد we'll be right back. Stay with us. ہاں جی تو اب ذرا تذکرہ کر لیتے ہیں افغانستان کی سچویشن کا اور افغانستان کی سچویشن پہ ہوا او آئی سی کا اجلاس اور وہ ظاہر ہے کہ اس اجلاس کی میزبانی کی پاکستان نے اور پاکستان کی بڑی کاوشیں اس حوالے سے رہی ہیں اور بڑا اہم بات یہ ہے کہ او آئی سی جو اکثر و بیشتر ہم دیکھتے ہیں کہ اتنی ایفیکٹو اتنی فعال دکھائی نہیں دیتی جب بھی امت مسلمہ کو ایسے مسائل درپیش ہوتے ہیں لیکن پاکستان جو ہے جب سے کرنٹ گورنمنٹ آئی ہے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ زیادہ ایکٹیو ہیں اور اس معاملے پر جگانے کی اکثر امت مسلمہ کو کوششیں کرتے رہتے ہیں. اور ہم نے دیکھا کہ 37 حالیہ دنوں کا یہ سب سے بڑا ایونٹ تھا جو اسلام آباد میں کل ہوا اور ساری نظریں اس پر تھیں کیونکہ ہم نے دیکھا کہ 20 ممالک ایسے تھے جن کے وزرائے خارجہ نے شرکت کی. اس کے علاوہ 10 ممالک کے نائب وزراء خارجہ وہاں پہ تھے اور تقریباً 150 کے قریب مندوبین بھی وہاں پر تھے. اور اس کے علاوہ جو P5 کے سلامتی کونسل کے رکن ممالک ہیں ان کے ریپرزنٹیٹیو وہاں پر تھے, اقوام متحدہ کے وہاں پہ ریپرزنٹیٹیو. ایگزیکٹلی. تو پھر یہ ایک بڑی اہمیت کا حامل یہ اجلاس تھا اور اس پر امریکہ کا جو اسٹیٹمنٹ آیا وہ بڑا اچھا تھا. انہوں نے اپریشیٹ کیا, ان کی جانب سے کہا گیا کہ بڑا بروقت اور بڑا ہی اہم اقدام ہے. دوسری بات یہ کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو اسپیچ کی 13 منٹ کی ان کی اسپیچ تھی اور بڑی ہی اچھی اسپیچ تھی ان کی جو انہوں نے تجاویز بھی رکھی. انہوں نے ساری سنی تھی آپ نے؟ ہاں ساری سنی تھی میں نے. ان کی جانب سے یہی کہا گیا کہ 41 سال پہلے جب پاکستان میں اجلاس ہوا تھا او آئی سی کا اور اس وقت بھی ہم نے دیکھا کہ افغانستان کی یہی سچویشن تھی. افغانستان اس وقت بھی مصیبت میں تھا اور آج بھی افغانستان مصیبت میں ہے. اس میں انہوں نے کہا کہ او آئی سی کو جو ہماری جو عالمی برادری ہے ان کو کردار ادا کرنا پڑے گا کیونکہ انسانی بحران کا خدشہ ہے وہاں پر. بالکل جی. the banks are empty. No Arab dollars سے زائد کے جو فنڈز ہیں they are being frozen by United States of America. اس کے ساتھ ساتھ کوئی ایک بینکنگ سسٹم ان کے پاس نہیں ہے جو کہ فعال ہو, افیکٹو ہو. فاقوں کی نوبت آ گئی ہے, لوگ پریشان ہیں, رل گئے ہیں
اور وزیر اعظم صاحب نے ایک بات کی جس کے کئی کانٹیکسٹ ہو سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ افغان عوام کو طالبان کے کانٹیکسٹ میں نہ دیکھیں, معاملات ان کے ساتھ نہ جوڑیں, لیکن بٹ دے آر دا انکیوبیٹ گورنمنٹ. اور اگر وہ تمام تر وعدے کر رہے ہیں کہ ہاں جی ہم ٹھیک طریقے سے کریں گے, امریکہ کو انہوں نے سیف ایگزٹ دیا, جانے کا موقع دیا. سوال جو ہے اس وقت افغان عوام کا ہے, طالبان کا نہیں ہے. اور جو اقوام متحدہ کی رپورٹ آئی ہے وہ کتنی تشویشناک ہے. اس میں یہ کہا گیا کہ 38 لاکھ ایسے افغان سٹیزنز ہیں جو کہ شدید خوراک کی قلت سے متاثر ہیں, اور وہاں پہ جو اس میں 32 لاکھ بچے ہیں افغان. اس کے علاوہ 6 لاکھ ایسے لوگ ہیں جو کہ بے گھر ہیں. تو یہ بہت ہی عجیب سی سچویشن ہے وہاں پر, اس کو تھوڑا سا اور 6 لاکھ کا نمبر جو ہے وہ بڑا ایک نائیو نمبر ہے. آئی ایم شور کہ جو حقیقت ہوگی وہ اس سے کہیں زیادہ تلخ ہوگی. اسی پر بات کر لیتے ہیں. طاہر خان صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, افغان امور کے ماہر ہیں, اور یہ بڑا اہم موقع ہے طاہر خان صاحب کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ امت مسلمہ پاکستان کی سربراہی میں ایک جگہ متحد ہوتی بظاہر فار آپٹکس دکھائی دے رہی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان نے جو کاوش کی ہے کتنی بارآور ثابت ہوگی؟ او آئی سی کا اسلام آباد میں جو اجلاس ہے وزارت خارجہ کا, یہ خود انتہائی اہم اس لیے ہے کہ او آئی سی کا افغانستان میں اگر سیاسی عمل ہو یا طالبان حکومت آنے کے بعد وہاں پر جو مشکلات تھی عوام کی اور اقتصادی وہاں مسائل پیدا ہوئے ہیں, اس میں بحیثیت تنظیم او آئی سی کا رول نہیں تھا. صرف چند ممالک تھے جس میں پاکستان سر فہرست ہے کہ جنہوں نے افغانستان کی طالبان حکومت کے ساتھ مدد بھی کی ہے, دنیا پہ زور بھی دیا ہے, دیتا رہا ہے کہ طالبان حکومت کو نہ چھوڑا جائے ورنہ وہاں بحران آ جائے گا. پاکستان کا وہ موقف درست تھا, اور میرے خیال میں یہی وجہ ہے کہ او آئی سی اس پہ مجبور ہو گئی, میں کہوں گا کہ انہوں نے اجلاس منعقد کیا. تو خود یہ اجلاس ہونا بھی بڑی کامیابی ہے. اور جو فیصلے آئے ہیں سامنے, جس کا اعلان پھر کل ہوا کانفرنس کے بعد, تو اس میں خصوصی نمائندہ مقرر کرنا افغانستان کے لیے او آئی سی کا, پھر ایک فنڈ قائم کرنا, پھر مطالبہ کرنا کہ جو ان کے بینکی نظام پہ پابندیاں ہیں ان کو ختم کیا جائے. تو بہرحال جو بھی فیصلے ہوئے, ایک تو وہ, دوسری بات یہ کہ ایک پیغام چلا گیا افغان عوام کے لیے کہ مسلمان ممالک اور مسلم امہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہے. اور طاہر خان صاحب ایک اور چیز ہم نے دیکھا کہ امریکہ اور یورپ کو طالبان حکومت سے مسئلہ تو ہے, لیکن وہ بھی چاہتے ہیں کہ پر امن افغانستان ہو, اور اوبویسلی پورے خطے کا امن جو ہے وہ افغانستان سے جڑا ہوا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مالی امداد کرنے کے لیے یہ ممالک تیار ہو جائیں گے؟ امریکہ اور یورپ نے کچھ امداد تو کیا ہے افغانستان کے عوام کے لیے, گو کہ وہ طالبان حکومت کو براہ راست امداد نہیں مل رہی, لیکن وہاں جو بین الاقوامی ادارے ہیں, اقوام متحدہ کے ادارے ہیں, ان کے ذریعے وہ امداد وہاں پہنچ رہی ہے. میں گزشتہ ہفتے کابل میں تھا, تو وہاں پر جو بین الاقوامی جو خوراک کی تنظیم ہے WFO, وہاں پر ایک مرکز میں گیا, تو وہاں پر USAID کا جو امریکی امدادی ادارہ ہے ان کا بینر لگا ہوا تھا, جہاں تقسیم ہو رہے تھے آٹا اور گھی اور پھر نمک. تو بہرحال وہ امداد انہوں نے کیا ہے, بالکل کیا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن ایک جو افغانستان کے تقریباً 9.5 ارب ڈالر جو امریکہ نے منجمد کیا ہے, امریکہ نے ان کے جو بینکی نظام پہ پابندیاں لگائی ہے, اور امریکہ جو فیصلہ کرتا ہے یورپ اس کے پیچھے ہوتا ہے, وہ اس کو فالو کرتا ہے. تو وہاں پر مشکلات پیدا ہوئی ہے. 4 مہینے سے وہاں پر تنخواہیں نہیں ہے. طالبان نے اعلان تو کیا ہے کہ تنخواہیں وہ دیں گے, لیکن کہاں سے پیسہ لائیں گے جب ان کا فنڈ منجمد ہوا ہو. تو میرے خیال میں, اور جس طرح عمران خان صاحب نے کل جو او آئی سی کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ آپ انفریز کریں, ان کو دے دیں پیسہ ان کا, اور پیسہ دیں گے تو وہاں پر مشکلات نہیں ہوں گے. اگر مشکلات ہوتی ہے تو پھر تو خطے کے لیے, پھر پاکستان کے لیے تو بہرحال امداد تو وہ انسانی امداد تو انہوں نے کیا ہے, لیکن ان کا اپنا فنڈ بھی دینا چاہیے, تاکہ فنڈ طالبان کے جیب میں نہیں جائے گا, فنڈ جائے گا عوام کی طرف. تو میرے خیال میں امریکہ اور یورپ کو مزید آگے بڑھنا چاہیے, کیونکہ جنگ وہ لائے تھے, اب تعمیر کا کام, اب لوگوں کے اگر وہ ٹریلین وہاں خرچ کر سکتے ڈالر, اربوں ڈالر, تو اب عوام پہ بھی پیسہ. تو طاہر صاحب اب وہ تو برداشت نہیں کر رہے امریکہ اور جو مغربی ممالک ہیں, تو کیا کریں آخر؟ طالبان گورنمنٹ میں آ چکے ہیں, پلیجز انہوں نے دیے ہیں کہ ہم ساری چیزیں کریں گے, پیسہ ان کے پاس ہے نہیں, تو اب طریقہ کار کیا رہ جاتا ہے؟ کیسے منائیں امریکہ کو, کون سے فیصلے لیں ایسے؟ میرے
خیال میں طالبان کو دنیا کی باتوں کی طرف اپیل کی طرف توجہ دینی پڑے گی. یہ صرف امریکہ اور یورپ کی بات نہیں ہے. پاکستان کے وزیر اعظم نے بار بار کہا ہے کہ کچھ چیزوں پہ طالبان کو پیش رفت کرنی چاہیے. اس میں جو ایک وسیع البنیاد حکومت کی بات ہوتی ہے وہ کہ طالبان کے لیے وہ والا جو تشریح دنیا کرتی ہے کہ دیگر پارٹیوں کو بھی جن کے خلاف انہوں نے 20 سال کی لڑائی کی ہے ان کو بھی شامل کرے، جو میرے خیال میں طالبان کے لیے ممکن نہیں ہوگا. پھر لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو طالبان کو ضرور ان کی طرف توجہ اس لیے دینی پڑے گی کہ دنیا وہ شرائط بھی ایک قسم کے ہیں. وہ کہ عمران خان صاحب نے جب OIC میں تقریر کرے تو اس نے کہ شرائط سے مسائل حل نہیں ہوتے، شرائط پیچیدگیاں پیدا کرتی ہے. لیکن پھر بھی خواتین کی تعلیم کا مسئلہ ہے، خواتین کے روزگار کا مسئلہ ہے، اور جو انکلوسیو گورنمنٹ کی بات ہوتی ہے. چلو اگر دوسرے پارٹیوں کو آپ شامل بھی نہیں کرتے لیکن ایسے لوگ تو شامل ہو جو کہ امپارشل ہو، جو طالبان کی طرف ان کی وہ نہ ہو، ٹلٹ نہ ہو ان کی طرف، ان کے لوگ نہ ہو، تو کم از کم طالبان اسی بنیاد پہ دنیا کو اپنی طرف راغب کر سکتی ہے. دنیا کے جو ترکی کے وزیر خارجہ نے کل کیا کہا تھا OIC کا، اس نے بھی یہی کہا تھا کہ طالبان نرمی کریں گے، جو دنیا ان سے مطالبات کرتی ہے تو پھر راستہ ہموار ہو سکتا ہے ان کی تسلیم کرنے کے لیے. تو بہرحال طالبان کو ضرور اگر دنیا کے ساتھ چلنا ہے تو پھر کچھ نہ کچھ تو اپنے موقف سے پیچھے ہٹنا پڑے گا. طاہر خان صاحب، اگر ہم چین اور روس کی بات کریں تو جس طرح طالبان کی حکومت جب قائم ہوئی اس وقت ان کا رویہ ہم نے دیکھا کہ کافی نرم تھا، کافی لچکدار تھا، لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ انہوں نے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا، ابھی تک آفیشلی اناؤنس نہیں کیا کہ ہم تسلیم کرتے ہیں. یہ بات تو درست ہے کہ روس اور چین کے طالبان کے ساتھ ابھی بھی بڑے اچھے مراسم ہیں، رابطے ہیں، آنا جانا ہے، ملاقاتیں ہوتی ہیں. اور جب طالبان سیاسی مذاکرات یا امریکہ کے ساتھ مذاکرات کرے اس وقت بھی ان دونوں ممالک طالبان کے ساتھ ان کے اچھے مراسم. طالبان بہت زیادہ ماسکو جاتے تھے، چین بھی گئے ہیں، چین کے لوگ ان سے ملتے رہے ہیں سیاسی دفتر سے. لیکن میرے خیال میں کچھ چیزوں کا ابھی انتظار ہے ان کو، روس کو اور چین کو بھی، اور وہ دنیا کو بھی دیکھے گی، دیگر ممالک کو بھی دیکھے گی. جس طرح پاکستان اس طرح خود فیصلہ نہیں کر رہا ہے، وہ پڑوسیوں کو بھی دیکھ رہا ہے اور ایک اجتماعی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں. تو لہٰذا روس اور چین کے لیے مزید میرے خیال میں، کیونکہ ان کے لوگ ان سے ملتے رہے ہیں طالبان سے، ان کو اپنی تجاویز سے بھی آگاہ کرتے رہے کہ ان کو کیا کرنا چاہیے. بلکہ میری جو معلومات ہے کہ جب اگست میں طالبان گئے تھے تو روس اور چین کے نمائندہ خصوصی جب گئے تھے پاکستانی نمائندہ خصوصی کے ساتھ اکٹھے، تو اس وقت بھی روس اور چین نے ان کو کچھ مشورے دیے ہیں. میرے خیال میں وہ بھی انتظار کریں گے کہ طالبان کو ایسی چیز تو دکھائیں کہ جو اگر امریکہ اور یورپ کو مطمئن نہ بھی کرے تو کم از کم روس اور چین کو مطمئن کرے، جو ان کے میری نظر میں خیر خواہ ہے اور افغانستان کو وہ موجودہ حالات سے وہ نکالنے میں وہ دلچسپی رکھتے ہیں، چاہتے ہیں. لیکن میرے خیال میں یہاں بھی طالبان کا رول میری نظر میں زیادہ ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ تو کریں گے کہ وہ بھی ان کی طرف ان کا رویہ بھی مثبت ہو اور دنیا میں وہ کمپین بھی کر سکے ان کی ریکگنیشن کے لیے. اوکے جی، بہت شکریہ طاہر صاحب، اور بڑا اپنے سیر حاصل تجزیہ کیا. اور آئی ایم شیور کہ یہ مسائل اسی وقت حل ہوں گے جب فنڈز ریلیز ہوں گے. آپ پہلے ان کام کرنے کا موقع تو دیں، ان کے پاس مسائل اتنے، 4 مہینے سے تنخواہ نہیں ملی، ایک سول جو ہے وہ المیہ وہاں پر بحران وہاں پر جنم لے رہا ہے، اور بعد میں آپ کر سکتے ہیں. اور جہاں تک بات ہے نیت کی، اگر امریکہ کی نیت اتنی اچھی ہوتی تو یہ مسائل ہی اب تک پیدا نہ ہوتے. لیکن بیفور موونگ فارورڈ ستی، ایک بات یہاں پر مینشن کرنا چاہوں گی کیونکہ اس میں یہ ایک کنسرن تھا خاص طور پہ خواتین کے حقوق کے حوالے سے عالمی دنیا کو، لیکن اس پہ جو ان کا امیر خان متقی صاحب جو ہیں افغانستان کے وزیر خارجہ، ان کا جو سٹانس سامنے آیا OIC کے اجلاس میں، انہوں نے یہی کہا کہ ایسے مسائل جو دکھائے جا رہے ہیں وہ میڈیا کی جانب سے دکھائے جا رہے ہیں، ہمارے جانب سے ایسے کوئی مسائل نہیں ہیں، خواتین کو حقوق دیے جا رہے ہیں. اور ویسے ظاہر ہے کہ جب تک آپ کسی کو پرفارم کرنے کا موقع نہیں دیں گے، 6 مہینے دیں، سال دیں، اس کے بعد نہ کریں، پھر آپ آہستہ آہستہ کر کے ان کو ایسٹ فریز کریں یا جو مرضی کرنا ہے کریں، لیکن گیو دم سم ٹائم. ٹھیک ہے جی، اب تھوڑا سا آپ کا موڈ چینج کرتے ہیں، تھوڑا سا کچھ لائٹر سائڈ پہ جاتے ہیں، اور اب بات کریں گے ہم پاکستان کے ایسے شخص کی جو کہ کلاک کلیکٹر ہیں. ٹھیک ہے، کل پرسوں ڈپینڈ کرتا ہے، ویسے تو نوٹ جمع کرنے کا مجھے بڑا شوق ہے اور جتنے آتے رہے کم ہے، لیکن اس کے علاوہ سکے جمع کرنے کا، اسٹیمپس جمع کرنے کا، یہ بیسک سے وہ چیزیں ہوتی ہیں. مختلف کرنسیز آپ جمع کریں، گھڑیاں جو رسٹ واشز ہوتی ہیں، تو کافی چیزیں. تو کلاک کلیکٹر ہیں ایک صاحب، وہ گھڑیوں کی زبان سمجھتے ہیں. یہ ایک بڑی اہم بات ہے، اور یہ ان کا جناب آپ دیکھ لیں کس طریقے سے گھر انہوں نے اپنا سجایا ہوا. اللہ اکبر، یہ ساری گھڑیوں کی جب ٹھک ٹھک ٹک ٹک رات کے سناٹے میں ان کو سنائی دیتی ہوگی تو کیا سما ہوتا ہوگا.
تو وہ کہتے ہیں نا کہ وقت کبھی واپس نہیں آتا، لیکن کچھ چیزیں ضرور ایسی ہوتی ہیں جو کہ ہمیں ماضی میں لے جاتی ہیں، اور یہ گل کاکڑ صاحب ہیں، انہوں نے ایسے ہی ثابت کر دیا. قدیم گھڑیوں کا ایک ایسا ان کے پاس خزانہ ہے جسے دیکھنے والا ماضی میں کھو جاتا ہے. بہت ہی نایاب سا یہ شوق ہے ان کا، اور بڑا فیسینیٹ کر رہا ہے مجھے سب یہ. تو جی اسی پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ گل کاکڑ صاحب نے ہی ہمیں جوائن کیا ہے. گل کاکڑ صاحب، آپ کو سب سے پہلے ویلکم کریں گے باخبر سویرا میں. آپ نے صبح صبح ہمارے لیے وقت نکالا. یہ کہیے گا یہ شوق کہاں سے آیا، یہ کانسیپٹ کہاں سے آیا، اور یہ کیا بچپن کا شوق تھا یا جیسے جیسے آپ بڑے ہوتے گئے تو یہ شوق بھی جنم لیتا گیا؟ تھینک یو جی. السلام علیکم جی. مجھے اسٹوڈنٹ لائف سے یہ ریڈیوز کے ساتھ لگاؤ تھا. میرے پاس ریڈیوز تھی اسٹوڈنٹ لائف میں. تو اسی وقت فیملی کی 2 کلاکس تھیں ہمارے گھر میں جو آؤٹ آف آرڈر تھی. ان کلاکس کو میں کلاک ریپیئرس کے پاس لے گیا، اور وہاں جب آنا جانا میرا ہوا تو مجھے گھڑیوں کے ساتھ بھی لگا ہوا. تو پھر میں نے گھڑیاں اور کلاکس کلیکٹ کرنا شروع کی. اچھا. تو پچھلے 18 سال سے میں کلیکٹ کر رہا ہوں. اس میں میرے پاس اینٹیک سینچری کی کلاک سے لے کر پھر 1960 تک کی کلاکس کے جتنے ماڈلز آئے اس میں گرینڈ فادر کلاکس، وال کلاک، ٹیبل کلاکس، ریسٹ واچز، اور اسپیشلی جو پاکٹ واچز ہے 18 سینچری کے، اس کی پوری میرے پاس کلیکشن ہے. اور گل صاحب بڑا ہی مہنگا شوق ہے آپ کا، ساتھ کافی انویسٹمنٹ آپ نے لگائی ہوگی اس پہ. جی یقین کیجئے کہ میں اللہ کا کہ میں نے کبھی اپنے کلاکس کاؤنٹ نہیں کیے کہ کتنے ہیں، اور کبھی میں نے کیلکولیشن نہیں کی کہ کتنی انویسٹمنٹ میری ہو گئی ہے. تو یہ ایکوائر کیسے کیا؟ آبویسلی یہ تو چلیں ٹھیک ہے کلاکس ہونا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ نیت ہو تو انسان کچھ بھی حاصل کر سکتا ہے. ڈھونڈتے کیسے ہیں آپ یہ ساری پرانی گھڑیاں اور نایاب گھڑیاں؟ جی سب سے جو بیسٹ پچھلے کئی 10 سالوں سے جو نیٹ کا ذریعہ ہے، سوشل میڈیا نیٹ کے تھرو وہ سرچ کرنا کلاکس کا بڑا آسان ہوتا ہے. میں مختلف ممالک سے میں نے کلاکس ایکوائر کی ہے، جس میں انگلینڈ، جرمنی، فرانس اور نیدرلینڈ خاص طور پر ہے. تو میری جتنے کلاکس ہیں میں نے آن لائن آکشن سے نہیں لی، جو نارمل گھر والوں سے کے پاس ہوتی جو سیل کرنا چاہتے ہیں ان سے میں نے کلاکس لی ہے. اور میرے پاس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ میرا وہ ایک دوست ہے یورپ میں، وہ شریف آدمی بڑا ہیلپ کرتا ہے. وہ جا کے کلیکٹ کرتا ہے، پھر وہ لا کے اپنے گھر میں اس کی پیکنگ کرتا ہے اور اس کو شپمنٹ وہ کروا دیتا ہے. اچھا ویسے آپ نے گھڑیاں تو کاؤنٹ نہیں کی ہیں، لیکن اب تک پیسہ کتنا آ چکے ہیں اس اپنے شوق پہ؟ سر یقین کیجئے میں نے کبھی کیلکولیٹ نہیں کی ہے. اتنا پیسہ کیلکولیشن اس چیز آپ نے کیلکولیٹ نہیں کیا، لیکن ایف آئی نے پہنچ جانا آپ کی طرف، ٹیکس لگ جائے گا آپ پہ اچھا خاصا. جی ضرور. کیونکہ کیلکولیشن والی بات جب آ جائے نا تو پھر وہ ذوق نہیں رہتی، وہ شوق نہیں رہ پاتا. کیلکولیشن ہونی ہی نہیں چاہیے ایسی چیزوں میں. اچھا اب یہ بتائیے گا کہ اب آپ کے ریڈار پہ کیا ہے، اور دوسرا یہ اس سے پہلے کہ آپ اس کا جواب دیں، آپ کے گھر والے جو ہیں وہ آپ کے شوق پہ کیا کہتے ہیں؟ خوش ہیں، مطمئن ہیں، یا کہتے ہیں کہ پورا دن گھڑیوں کی ٹھک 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 کی آواز آتی رہتی ہے، سکون نہیں ملتا؟ وہ کیا کہتے ہیں، رسپانس کیسے کرتے ہیں؟ جی پہلی بات تو یہ کہ یہ گھڑیاں ساری میں نے گھر میں نہیں رکھی، میں نے اپنے آفس میں ہی رکھی ہے. جی ہاں. تو دوسری بات یہ گھر والوں، فیملی والوں نے کبھی مجھے بادر تو نہیں کیا، ان کو ذوق نہیں ہے، شوق نہیں ہے. کبھی کبھار بچے جو میرے بچے ہیں چھوٹے. ایک سوال کا جواب دے دیں، گفٹ بھی کرتے ہیں آپ کسی کو گھڑی؟ جی اوبویسلی آپ کو شوق ہے. بالکل گفٹ کرتا ہوں. جتنے ذوق والے لوگ ہوتے ہیں، جو ذوق والے لوگ ہوتے ہیں، میں خوشی سے گفٹ کرتا ہوں. کوئی بھی ان کو چاہیے ذوق والا آدمی ہو تو مجھے خوشی ہوتی کہ گفٹ کروں. بس چلیں ٹھیک ہے. ایک ہمارے پاس سینڈ گلاس موجود ہے، ایک ہمارے پاس ایک گھڑیال چھوٹا سا موجود ہے، باقی ہم اینٹیسپیٹ کرتے ہیں آپ کی طرف سے کوئی آ جائے گا ایک آدھ. بہت شکریہ جی، تھینک یو سو مچ کہ آپ تشریف لائے. اچھا بڑی اچھی بات ہے جی، پورا گھر انہوں نے، پورا گھر نہیں بلکہ آفس سجایا ہوا ہے. اسمارٹ موو کیونکہ گھر میں ہوتے تو کافی، اور ایون رات کے سناٹے میں گھڑی کی آواز آپ کو فیل ہوتی ہے. تو ظاہر ہے اتنی ساری گھڑیاں ہوں. اچھا لیکن کچھ لوگوں کو یہ فیسینیٹ کرتی ہے یہ آواز بھی. لیکن ابھی ہم بریک لیتے ہیں، اس کے بعد کچھ مزید سٹوریز آپ سے شیئر کریں گے. ویلکم بیک. اور ابھی آپ کو براہ راست یہ چلتے ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارٹ میڈیا سے مخاطب ہیں.
آپ نے اپنے ارد گرد لچے لفنگے رکھے ہوئے ہیں جن کو نہ عقل ہے نہ بات کرنے کی تمیز ہے. کوئی قانون جاننے والا شخص ہوتا تو وہ آپ کو بتاتا کہ آشیانہ میں اور رمضان شوگر گندے نالے میں جب لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف صاحب کی بیل لی تو اس میں کیا لکھا. اس میں لکھا کہ کوئی ثبوت نہیں ہے, اس میں لکھا کہ کوئی کرپشن نہیں ہے. اور جب نیب نے سپریم کورٹ میں آشیانہ اور رمضان شوگر گندا نالا کیس میں بیل کینسل کروانے کے لیے اپیل کی تو نعیم بخاری صاحب جو آپ کے پی ٹی آئی کے بھی ممبر ہیں اور نیب کے اسپیشل پروسیکیوٹر تھے وہ پیش ہوئے تو تب کے چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے پوچھا کہ آپ بتائیں کہ اس میں کرپشن کہاں پہ ہے, بدعنوانی کہاں پہ ہے, اس میں اختیارات کا ناجائز استعمال کہاں پر ہے. تو اس میں نعیم بخاری صاحب یہ ثابت نہیں کر سکے اور یہ اپیلیں نیب نے سپریم کورٹ سے واپس لیں. یعنی نیب نے شہباز شریف کی بیل کینسلیشن عدم شواہد کی بنیاد پر سپریم کورٹ میں بحث کرنے سے گریز کیا اور وہ اپیلیں واپس لیں. اور آصف سعید کھوسا نے کہا کہ اس میں شہباز شریف کا کردار ایک اچھے بچے کا ہے, ہی سیمز ٹو بی دا گڈ گائے. تو آپ اور کیا چاہتے ہیں؟ آپ نے اثاثہ جات کا کیس بنایا, حالانکہ وہ آپ کے خلاف بننا چاہیے کہ آپ نے چینی, آٹا, ادویات, LNG, گیس, بجلی, اس ملک کی کوئی چیز نہیں چھوڑی جس پر آپ نے ڈاکے نہ مارے ہوں اور اپنی جیبیں نہ بھری ہوں. ایک کیس نہیں ہے آپ پہ کیس بنتا ہے BRT پشاور کا, آپ سٹے آرڈرز کے پیچھے چلیں جی. عطا تارڑ صاحب گفتگو کر رہے تھے میڈیا سے, ہم نے کچھ حصہ آپ کو دکھا دیا. اب ہم ذرا بات کر لیتے ہیں ایک ایسے طبقے کی کہ جو کہ سارا سال انتھک محنت کرتا ہے. جی ہم تذکرہ کریں کسانوں کا, اور آبویسلی پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور یہاں پر فوڈ سیکیورٹی جو ہے وہ سب سے زیادہ سیکیور ہونی چاہیے, کوئی ایشو نہیں ہونا چاہیے. لیکن کسانوں کے انتھک کام کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ کئی مسائل پیدا ہوتے ہیں. اچھا, کسانوں کی وجہ سے ہمیں آٹا, دالیں, چاول, چینی, سبزیاں اور دیگر درجنوں جو ہے اشیاء ضروریہ کم قیمت میں دستیاب ہوتی ہیں, اور آبویسلی ہمیں ہیڈس آف ٹو دیم موسم کی سختیاں جھیلتے ہیں بڑی مشکل سے. ابھی کچھ دنوں پہلے ہم نے یہ دیکھا تھا کہ ان کو کھادوں وغیرہ کا بھی مسئلہ تھا, لیکن اس کے باوجود وہ اپنا کام تندہی سے کر رہے تھے. تو سلام پیش کرتے ہیں جی ہم ان کسانوں کو, اور آج کے ہم اس سیگمنٹ میں اسی حوالے سے بات کرنے بھی جا رہے ہیں. بالکل, فاطمہ فرٹیلائزر گروپ کی مارکیٹنگ مینیجر ہیں رابعہ سدوزئی صاحبہ, انہوں نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ کہیے گا آج کے دن کے حوالے سے کیسے دیکھ رہی ہیں کسان ایگریکلچر کمیونٹی پاکستان اور ہمارے لیے کس طرح کی اہمیت ہے اور کیا اہمیت اختیار کر چکی ہوئی ہے؟ السلام علیکم جی, تھینک یو فار انوائٹنگ ایئر وائی پہ. بہت اچھا انٹروڈکشن آپ نے دیا. جو آپ کا سوال ہے اس کے بارے میں آپ کو تھوڑے سے نمبرز آپ کے سامنے پیش کرتی ہوں. پاکستان ایک ایگریکلچر کنٹری ہے, ہم سب یہ بات تو کرتے ہیں. پاکستان میں 8.2 ملین فارمرز ہیں, کسان بھائی اور بہنیں ہماری. پاکستان کی GDP میں 19% ایگریکلچر کی کنٹریبیوشن ہوتی ہے, اور جو ہماری انٹائر ورک فورس ہے پاکستان کی اس کا 38% ایگریکلچر سے ورک فورس بنتی ہے پوری کنٹری کی. اور سب سے جو بڑا نمبر ہے 22 ملین ویمن ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ایگریکلچر میں کام کرتی ہیں. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنا بڑا اور کتنا اہم سیکٹر ہے, اور مگر اس پہ کتنی کم بات کی جاتی ہے, یا کسانوں کے بارے میں کتنی کم بات کی جاتی ہے. اچھا رابیل, یہ بتائیے گا کہ یہ جو کسان ڈے منانے کا خیال آیا, یہ کیسے آیا؟ اور پچھلے سال بھی منایا گیا تھا, اس سال بھی یہ منایا گیا جا رہا ہے, تو اس کے پیچھے ویژن کیا تھا؟ ایکچولی ہم نے 2019 میں لانچ کیا تھا. یہ ہمارا تیسرا سال ہے جب ہم نے کسان ڈے منایا ہے. 3 چیزیں تھی جی. ایک یہ کہ آپ نے جس طرح بات کی, جو ہم کھاتے ہیں, جو ہم پہنتے ہیں, آٹا, دال, چینی, کاٹن, یہ سب ہمارے کسان بھائی اور بہنوں کی محنت کا نتیجہ ہے. لیکن آپ اگر دیکھیں, آپ اور میں آرام سے اپنے آفیسز میں اپنے گھر میں بیٹھ کے ان کے فروٹس تو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا. ان کے مسئلے مسائل, اس کے بارے میں کوئی ایسی جگہ, کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے جہاں کسان اپنے مسائل یا اپنی مشکلیں مفادات کا تحفظ کیا جا سکے. جی بالکل. دوسری چیز یہ کہ ان کو لائم لائٹ نہیں دی جاتی ہے. جیسے آپ کہہ رہے ہیں دھوپ ہو, سردی ہو, بارش ہو, یہ بیچارے کام لگے ہوتے ہیں پورا سال, لیکن ان کو لائم لائٹ نہیں دی جاتی. تیسرا اور بہت ضروری, اور آپ نے اس پہ ٹچ بھی کیا, فوڈ سیکیورٹی. پاکستان میں 5 ملین
लोग हर साल ऐड होते हैं, हमारी पॉपुलेशन हर साल एनुअली 5 मिलियन से बढ़ती है, और अगर हमारे ये प्रोडक्टिविटी, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी और यील्ड इसी स्टैग्नेंट उसमें रहे तो हमें बहुत एक आने वाले अरसे में फूड सिक्योरिटी का राबेल अभी हो भी रहा है ना, हम देखें कि कितनी चीजें हम इंपोर्ट कर रहे हैं, हालांकि हम ज़राई मुल्क हैं, वी आर सपोज्ड टू एक्सपोर्ट द थिंग्स। एग्जैक्टली, सो वी नीड अ प्लेटफॉर्म। जी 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 राबेल, एक और चीज़ जो मौजूदा हुकूमत है, जिस तरह से वज़ीर आज़म इमरान खान कई बार बात कर चुके हैं, किसानों के हवाले से उनके तहफ़्फ़ुज़ात भी सुन चुके हैं, उनके मसाइल भी सुन चुके हैं, आप समझती हैं कि अभी जो इक़दामात हो रहे हैं वो इनफ हैं, सफिशेंट हैं? जी शुरू हुआ है ये, अभी तो ये सिलसिला शुरू हुआ है, इनफ सफिशिएंट तो नहीं है जी। सिलसिला जैसे मैं आपसे बात कर रही थी कि इस फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए हमें मॉडर्नाइजेशन, हमें डिजिटाइजेशन, हमें मैकेनाइजेशन फार्मिंग में लानी पड़ेगी, जिसके लिए हमें कॉर्पोरेट्स भी चाहिए, हमें फार्मर्स भी चाहिए, और हमें गवर्नमेंट की सपोर्ट भी चाहिए। फिर हमें गवर्नमेंट की सपोर्ट फार्मर फ्रेंडली पॉलिसीज में चाहिए। अच्छा। तो ये सारी 3-4 वजूहात हैं जिसकी वजह से हमने सोचा कि जी इंडिया में किसान डे मनाया जाता है, अमेरिका में मनाया जाता है, लेकिन 70 साल में किसी ने ये नहीं सोचा कि हमारे फार्मर्स बहन भाई जो हैं उनके लिए अच्छा, एक और चीज भी है कि हम, राबेल आपने नोटिस किया होगा कि हम बम्पर क्रॉप्स की बात करते हैं लेकिन उससे मुस्तफीद किसान नहीं हो पाते, और जो मिडिल मैन है वो अक्सर जो है वो सारे उसके जो फ्रूट्स हैं, जिस तरह से आपने तज़किरा किया, सारे सम्राट वो लपेट के ले जाता है। आवाम को, कंज्यूमर्स को महंगी चीज मिलती है, किसानों को उनका हक नहीं मिलता और मिडिल मैन फायदा उठाता है। उसके लिए क्या पॉलिसी होनी चाहिए आपके ख्याल में? बिल्कुल जी, यही देखें डिस्कोर्स है, यही इनके इश्यूज हैं जो हम प्लेटफॉर्म क्रिएट करना चाह रहे हैं कि गवर्नमेंट भी बैठे और फार्मर्स भी बैठे और हम जैसे कॉर्पोरेट्स भी बैठे, एंड वी गो टुवर्ड्स कॉर्पोरेट फार्मिंग और वी गो टुवर्ड्स मैकेनाइजेशन, और इस तरह की हम इनके इश्यूज को उजागर करें ताकि इन पे बात हो और इनका हल निकल सके। ठीक है। अच्छा राबेल, एक और चीज बताइएगा कि नॉर्मली इस तरह के डेज जब उनको मनाया जाता है, ऐसे दिन मनाया जाता है, तो उसके अंदर तकरीबात होती हैं, अवेयरनेस क्रिएट की जाती है, बात की जाती है, कई जगह पे वॉक वगैरह भी कर ली जाती है, लेकिन इसको बैठ के मसाइल हल नहीं किए जाते। तो आपका जो ग्रुप है इस इनिशिएटिव को कहाँ तक आगे लेके जाएगा कि ये सिर्फ एक दिन के तौर पर ना मनाया जाए, कोई काबिल तकलीद हल निकाला जाए उससे? बिल्कुल जी, लास्ट ईयर हमने पंजाब गवर्नर हाउस में एक तकरीब, वैसे तो हम छोटी तकरीबें करते हैं हर डिस्ट्रिक्ट में छोटे लेवल पे, लेकिन एक बड़ी तकरीब हमने लास्ट ईयर गवर्नर हाउस में की थी, जहाँ पे हम सारे एग्रीकल्चर रिलेटेड गवर्नमेंट ऑफिशियल्स और फार्मर्स को एक प्लेटफॉर्म पे लेके आए थे ताकि वो आपस में बात कर सकें और फार्मर फ्रेंडली पॉलिसीज डेवलप कर सकें। और इंशाल्लाह इस साल भी हमने प्लान किया हुआ है, छोटे लेवल्स पे हम फार्मर से इंटरेक्शन या उनको खराज तहसीन तो पेश ही कर रहे, लेकिन हम गवर्नमेंट और दूसरी जो हमारे एग्रीकल्चर रिलेटेड कंपनीज हैं उनको भी साथ लेके चल रहे हैं ताकि हम सब मिलके इनके मुश्किलात का हल निकाल सकें और इम्प्लीमेंट भी कर सकें। अच्छा राबेल, एक और चीज़ जानना चाहूँगी, जिस तरह से हम देखते हैं कि बाकी सेक्टर्स में जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो प्रिविलेज्ड होते हैं, लेकिन फार्मर्स की अगर बात की जाए, किसानों की खास तौर पे, तो इनको सेहत की सहूलियात भी दी जाती हैं, कुछ इस तरह से इनको किया जाता है फैसिलिटेट? नहीं, एक्चुअली इस तरह तो देखिए गवर्नमेंट लेवल, आपको जिस तरह मैंने कहा 8.2 मिलियन फार्मर्स हैं, सो यू नो ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट का इसमें बहुत बड़ा रोल है, और एज सच अनफॉर्चुनेटली फार्मर्स के लिए स्पेशली इस तरह की सेहत के लिए या कोई चीज इस तरह की नहीं है। ऑब्वियसली हम अपने लेवल पे एज कॉर्पोरेट्स हम छोटी छोटी चीजें कर सकते हैं, हॉस्पिटल्स हैं, हमारे अपने हॉस्पिटल्स हैं जहां हम इनको फैसिलिटेट कर सकते हैं, लेकिन ऑब्वियसली 8.2 मिलियन फार्मर्स के लिए काफी ज्यादा। अच्छा, एक और चीज भी है राबेल, जाते जाते हम ये भी आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो पैदावार है, फी एकड़ पैदावार, इसको बढ़ाने के लिए काफ़ी आप देखते हैं कि टैक्टिक्स दुनिया भर में यूज़ की जाती हैं, स्मार्ट फार्मिंग के तरीके यूज़ किए जाते हैं कि ताकि रकबा कम हो लेकिन पैदावार ज़्यादा से ज़्यादा, और ऐसी फसलें उगाई जाएं जो कि ज़्यादा पैदावार देती हूँ, जगह कम घेरती हूँ। इस हवाले से कोई अवेयरनेस आपका ग्रुप क्रिएट कर रहा है? जी बिल्कुल, हमारी 2 स्पेशलिटी फर्टिलाइजर्स हैं, नाइट्रोफॉस्फेट और कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट, और हमने ये प्रूव किया हुआ है कि इनका इस्तेमाल आम खादों के इन कंपैरिजन में आपको एटलीस्ट 10% ज्यादा यील्ड देता है। तो ये हमारी कंपाउंड फर्टिलाइजर, ये तो हमारी चीज की यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन है कि हमारी बिकॉज दुनिया भर में स्पेशलाइज्ड फर्टिलाइजर्स पे जा रहे हैं,
आम खादें नहीं इस्तेमाल की जा रही, इसीलिए कि आपने प्रोडक्टिविटी बढ़ा रही है। चलें जी, बहुत अच्छी बात है कि आप लोग ऐसा कर रहे हैं। राबेल, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए, और किसान बनाना चाहिए एंड वी हैव टू अप्रिशिएट देम बिकॉज दे आर डूइंग सो मच फॉर अस। अच्छा जी, यहाँ पर केपी के जो बल्दियाती इंतखाबात हैं उसके हवाले से खबर आप तक पहुँचा दें। ये मेयर मर्दान की नशिस्त का मुकम्मल गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा आपके सामने पेश कर रहे हैं, और ANP के उम्मीदवार हैं हिमायतुल्लाह, वो 56,458 वोट लेकर कामयाब हुए हैं, और JUIFA के जो उम्मीदवार हैं अमानत शाह साहब, उन्होंने 49,938 वोट लिए हैं और वो दूसरे नंबर पर हैं। तो ये नशिस्त ले गई है ANP। तो बड़े मिक्स से रिजल्ट्स आ रहे हैं सत्ती, अभी तक हम ये नहीं कह सकते कि PTI आ गया या ANP आ गया, और ये आ गया जी डब्बा। एग्जैक्टली, हिमायतुल्लाह साहब ANP 56,458 और अमानत शाह साहब आगे 49,000 यानी कि 50,000 से चंद वोट। तो रिजल्ट्स तो आते रहेंगे, अभी कंपाइल हो रहे हैं रिजल्ट्स, जैसे जैसे आते रहेंगे आपसे शेयर करते रहेंगे, लेकिन अभी हम एक ब्रेक पर जा रहे हैं। बिल्कुल जी। बाखबर सवेरा में एक बार फिर से आपका खैर मकदम है, और एक नए घंटे के साथ हाजिर खिदमत हैं, एक नई शुरुआत के साथ, कुछ अहम इश्यूज के साथ एक बार फिर आपसे बात करेंगे। एग्जैक्टली, तो सर्दी की क्या सिचुएशन है सत्ती? सर्दी, अब आपको लग रहा है कि कराची में सर्दी आ गई है? हाँ, कराची में सर्दी आ गई है। ठंडी यखबस्ता हवाएं जैसे ही क्वेटा से सफर करते करता कराची पहुंचती हैं तो फिर यहाँ के शहरियों को एहसास होना शुरू हो जाता है कि हाँ जी, अब हमें गर्म कपड़े निकाल लेने चाहिए, पहन लेने चाहिए। मुझे ये लगता था कि यहाँ सर्दी नहीं आती, क्योंकि मैंने पहले कराची का कोई इतना देखा नहीं था यहाँ पे रहकर और ये सब चीज़ें, लेकिन जब यहाँ पर आई और स्टार्ट में दिसंबर में मुझे थोड़ी सी मायूसी भी हुई कि दिसंबर आ गया है, और पंजाब में हम देखते थे कि अच्छी खासी ठंड आ जाती थी नवंबर में, लेकिन यहाँ तो भाई कोई अक्टूबर से सिलसिला शुरू हो जाता है। लेकिन अब हमने ये देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है, थोड़ी सी सर्दी आ गई है, थोड़ा सा उसकी वजह ये है कि, और ये देखिएगा कि ये आप इस चीज पे फोकस्ड रहिएगा कि जितने आपके पास गर्म कपड़े हैं, ऑब्वियसली आप लाहौर में ज्यादा रही हैं तो वहाँ के हिसाब से जो कपड़े हैं, तो जल्दी जल्दी एक दिन में 3-3 पहन के भी आप ये मौसम सरमा यहाँ का गुजारें, क्योंकि 15 से 20 दिन तक टोटल टाइम है आपके पास। उसके बाद वो जितनी तेजी से ये सर्दी, मुख्तसर सर्दी आई है, उतनी तेजी से ये चली भी जाएगी। हाँ, ये तो है। तो ये है, तो इस कड़ाके वाली सर्दी का हम तज़किरा करेंगे। उसके साथ साथ जनाब, ये मसाइल क्या होते हैं सर्दियाँ जब आती हैं, तो उससे जो हमारे उम्र रसीदा अफराद होते हैं, जो नॉर्मल हम देखते हैं जो उम्र रसीदा नहीं भी हैं, उनको बहुत से मसाइल का सामना होता है। बिल्कुल सर्दी, नज़ला जुकाम, और बुजुर्गों में खून गाढ़ा होना, ब्लड क्लॉटिंग, और काफी सारे मसाइल इशू है, इस पे भी हम बात करेंगे। तो जिस तरह से हम 9 बजे भी इस बात का जिक्र कर रहे थे कि बड़ा ही इवेंटफुल हमारा वीकेंड रहा। सबसे पहले हफ्ते के रोज़ एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, एक्सप्लोजन हुआ गैस का। बज़ाहिर तो यही कहा जा रहा है कि गैस एक्सप्लोजन था, और एक निजी इमारत थी, निजी बैंक की, जो कि इस एक्सप्लोजन से सबसे ज़्यादा मुतासर हुई, जिसमें 17 अफराद अपनी कीमती जानें खो बैठे। और इसके साथ साथ हमने देखा कि फिर वही बात की जा रही थी, एक दूसरे पर मलबा डाला जा रहा था कि जी इसका कसूर है, उसका कसूर है। लेकिन हम ये देखते हैं कि सिचुएशन पे हम थोड़ी देर के लिए बात तो करते हैं, नोटिस लिए जाते हैं, लेकिन कुछ दिनों बाद वैसा ही सिमिलर इवेंट फिर से वैसा इंसिडेंट पेश आ जाता है। हाँ जी, बिल्कुल ऐसे इंसिडेंट हो जाता है, और ये कोई पहली बार नहीं हुआ। कुछ अर्से कबल सदर एम्प्रेस मार्केट के सामने वाक़े नाले पर बनी मार्केट भी सीवरेज गैस हादसे में तबाह हो गई थी। अच्छा, जुबली मार्केट भी तबाह हुई थी। इसी तरह से किताबों की सबसे बड़ी मार्केट है उर्दू बाज़ार, वहाँ पर भी इसी नौयत का धमाका हो चुका है। लेकिन उसके बावजूद होता ये है कि कुछ दिन तक मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस, टीवी चैनल्स इस चीज़ को हाईलाइट करते हैं, अखबारात पर बड़ी सुर्खियाँ बनती हैं क्योंकि इंसानी जाने ज़ाया होती हैं, लेकिन उसके बाद सारे मामलात उसी तरीके से नॉर्मलाइज हो जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात भी इस पर मौजूद हैं। जून में इससे मुतालिक फ़ैसला भी जारी किया गया है। बड़े नालों की जो क्लियरेंस है उसके हवाले से भी, तजावुज़ात के ख़ात्मे के हवाले से भी, और ओवरऑल शहर के जो नाले हैं, जो वाटर ड्रेन्स हैं, उनको खाली किया जाए, भले जो सीवरेज लाइन्स हैं उनको खाली किया जाए, ताकि ना सिर्फ ये कि कचरा पाइलअप हो, उसका भी खात्मा हो सके, बल्कि शहर भी साफ सुथरा थोड़ा सा हो सके। अभी भी बहुत सारी ऐसी इमारत हैं जो कि ऐसे नालों पर कायम हुई हैं, और उनके खिलाफ कहा यह जा रहा है कि एक्शन लेंगे, लेकिन हमें एक्शन कब दिखाई देगा ताकि इस तरह के इंसिडेंट से बचा जा सके। और एक और चीज़ यहाँ पर मैं मेंशन करूँगी सती, हमने देखा कि पीटीआई के एमएनए आलमगीर खान साहब, उनके वालिद साहब भी इसी हादसे में गुजर गए। एग्जैक्टली, और कुछ और स्टाफ भी था जो कि शोरूम में मौजूद था, और वो भी इसी हादसे का शिकार हो गए। जो बैंक के गार्ड्स थे,
ایک گارڈ کی اسی وقت ہم دیکھ رہے تھے کہ زندگی چلی گئی تھی، پھر ایک دوسرے گارڈ بھی تھے جو کہ لوگوں کو وہاں سے پیسہ جو بینک کا وہاں تھا اس کو نکالنے سے منع کر رہے تھے، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ ان کو ہارٹ فیلئر ہوا ہے اور ان کی بھی جان چلی گئی. تو بڑے وہ لوگ تھے جو اپنے گھروں کے کفیل تھے، کمانے کے لیے آئے تھے، لیکن اینڈ ون مور تھنگ کہ ابھی بھی وہاں پر ملبہ ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر ابھی بھی کچھ لاشیں ہوں گی، کچھ افراد وہاں پر. اللہ تعالیٰ سب کے لیے رحم کرے بالکل سب کے حال پر. اور انجم عبدالوہاب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ان سے ذرا بات کر لیتے ہیں. بالکل. انجم یہ کہیے گا، ہفتے کے روز یہ واقعہ پیش آیا اور 17 جانیں اب تک ہم نے دیکھا کہ جو رپورٹ ہوئی ہیں جو گوا چکے ہیں، اور کافی افراد ایسے ہیں جو کہ زخمی بھی ہیں. ابھی کیا سچویشن ہے وہاں پر؟ ہیوی مشینری کہا جا رہا تھا کہ وہاں سے ملبہ ہٹایا جائے گا. کس حد تک دیکھ رہے ہیں آپ کام کی رفتار؟ اور دوسرا زخمیوں کی حالت کے حوالے سے بھی اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، ایک محاورہ ہے کہ جس نے سبق یاد کیا سزا اس کو ملی. یا سبق یاد کرنا تو دور کی بات ہے، کتاب کھولنا ہی بھول گئے ہوئے ادارے کہ کتاب کھول کے ہی پڑھنے کے قانون کیا ہے اور اس قانون پر عمل درآمد کیسے کرنا ہے. بیشتر واقعات ہو چکے ہیں کہ نالوں پر قائم تجاوزات کی وجہ سے دھماکے ہوتے ہیں، قیمتی جانیں ضائع ہوتی ہیں اور املاک بھی ضائع ہوتی ہیں، لیکن ان سے ابھی تک سبق نہیں سیکھا گیا ہے. کراچی کی صورتحال یہ ہے کہ یہاں پر نالوں پہ ہزاروں کی تعداد میں دکانیں بھی قائم ہیں اور تجاوزات بھی قائم ہیں. شیرشاہ پراجہ چوک کی جو صورتحال ہے، یہاں پر بھی 100 سے زائد تعمیرات بتائی جا رہی ہیں جو نالے کے اوپر ہے. ہیوی مشینری یہاں پہنچ کر ملبہ تو نکال رہی ہے، لیکن جو ملبے کے علاوہ جو دیگر یہاں پر تجاوزات موجود ہیں، دکانیں ہیں، گھر ہیں، دفاتر ہیں، ان کو اٹھانے کا بھی کوئی سلسلہ شروع نہیں کیا گیا. اسی طرح صورتحال دیکھی جائے دوسرے علاقوں کی تو دوسرے علاقوں میں بھی یہی حال ہے کہ نئی کراچی، نارتھ کراچی کا ذکر سعید غنی نے بھی ہفتے کے روز اپنی ایک تقریر میں کیا تھا کہ نارتھ کراچی، نئی کراچی میں کافی مسائل ہیں اور یہ مسائل نالوں پر تجاوزات کی صورت میں مسائل پہ ظاہر ہے کہ بڑا اہم ٹاپک ہے جس پہ آپ بات کریں، اس پہ ہم مزید ڈسکشن کریں گے. اس وقت گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر صاحب ایک نیوز کانفرنس کر رہے ہیں، ذرا دیکھتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں. وہ تھی تقریباً 1210 ارب روپے، تو یعنی کہ تقریباً اس میں 100 ارب سے زیادہ کا اضافہ ایک سال میں ہوا. یہ ایک اچھی خبر ہے کہ ہر سال اور خاص کر اس پچھلے سال ایگریکلچر فائنینس کی جو ڈسبرسمنٹ ہے اس میں اور واضح طور پہ اضافہ ہوا. لیکن ساتھ ساتھ جو ہم نے سال کے شروع میں بینکنگ سیکٹر کو ایگریکلچر فائنینس کا ٹارگٹ دیا تھا وہ 1500 ارب کا تھا، تو اس کے مقابلے میں جو کریڈٹ ڈسبرسمنٹ ہے وہ کم ہوئی. اور آج کی اس تقریب اور کانفرنس اور اس ACAC کی میٹنگ کا ایک بنیادی جو نقطہ جو ہم اپنا ڈسکس کریں گے بینکوں کے ساتھ وہ یہ ہے کہ اس سال میں جو ہم نے بینکوں کو ٹارگٹ دیے ہوئے ہیں ان کو کس طرح ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ وہ ٹارگٹ تک بھی پہنچے، سالانہ بھی اضافہ ہو جس طرح پچھلے سال ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو ٹارگٹ ہے وہ بھی تکمیل پہ ہم پہنچے. اس سال کے لیے جو ہم نے ٹارگٹ رکھا ہے، پچھلے سال تھا 1500 بلین روپے کا اور اس سال ہم نے ٹارگٹ رکھا ہے 1700 ارب روپے کا. یہ جو ابھی ہمارا جو مالی سال چل رہا ہے. اب پچھلے سال جو پوری ایگریکلچر فائنینس کی ڈسبرسمنٹ تھی جیسا کہ میں نے کہا اس میں ایک اچھی رفتار سے اضافہ ہوا، لیکن وہ کیا ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ ہمیں تھوڑی سی اور کام کرنے کی ضرورت ہے. اب اس میں کافی سارے ایشوز ہیں اور کچھ جو ایشوز ہیں میں ان کو ذرا ان کی طرف تھوڑا سا اشارہ کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے اگر ہم دیکھیں کہ اس سال میں پرفارمنس کیسی رہی تو جو ہمارے 14 کمرشل بینکس ہیں انہوں نے اپنے ٹارگٹس کو اوور آل بیسس پہ میٹ کیا جو ان کو ٹارگٹس دیے گئے تھے. لیکن جو ہمارے اسپیشلائزڈ بینکس ہیں مثال کے طور پہ ZTBL اور PPCBL اور کچھ اور چھوٹے ڈومیسٹک پرائیویٹ بینکس یہ جو ہے اپنا ٹارگٹ پچھلے سال نہیں اچیو کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور نقطہ جہاں پہ ہمیں مزید کام کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہم دیکھیں کہ ابھی جو مالی سال گزرا ہے اور اس کو پچھلے مالی سال کے مقابلے میں دیکھیں تو وہ کون سے صوبے ہیں جہاں پہ ایگریکلچر فائنینس کا کوانٹم جو ہے وہ بڑھا. اس میں پنجاب ہے، سندھ ہے،
KPK ہے اور GB ہے. لیکن 2 ایسے علاقے ہیں بلوچستان اور AJK جہاں پہ اضافہ نہیں ہوا بلکہ کمی. اور ہمیں خاص کر اور محنت کرنے کی ضرورت ہے کہ ان دونوں علاقوں میں جو ہم کیا میجرز لے سکتے ہیں سارے بینکوں کے ساتھ مل کے کہ یہاں پہ کریڈٹ ڈسبرسمنٹ بھی جو ہے اس میں اضافہ. ایک اور نقطہ جس پہ ہمیں سب کو مل کے کام کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہم ڈیٹا دیکھیں آن دا نمبر آف ریسیپینٹس آف لون, کتنے لوگوں نے قرضے لیے یعنی کہ کتنے فارمرز جو ہیں وہ بورو کر رہے ہیں, تو اس کوانٹم میں کمی آئی ہے پچھلے سال. اور یہ کمی آئی ہے تقریباً 2,40,000 فارمرز کی جو کم ہوئے ہیں جن کو بینک قرضہ دے رہے ہیں. جون 2020 میں جو ٹوٹل بوروورز تھے یہ 3.7 ملین تھے, 3.7 ملین. اور جو سال جون 2021 میں ختم ہوا ہے اس میں جو نمبر آف بوروورز ہیں وہ 3.5 ملین ہے, 3.5 ملین. اب اس جو نمبر آف بوروورز کی جو کمی ہوئی ہے اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ اسپیشلائز بینکس اور جو مائکرو فائنانس بینکس اور انسٹیٹیوشنز ہیں ان میں کچھ مسائل رہے, کچھ مسائل اس لیے رہے. تو گورنر اسٹیٹ بینک رضا باکر اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں, کچھ حصہ ہم آپ کو دکھا چکے ہیں. اس سے پہلے اہم ترین ایک معاملے پہ ہم بات کر رہے تھے, کراچی میں جو دھماکہ ہوا اور گیس کی وجہ سے ہوا, سیوریج لائن کی وجہ سے ہوا, اور اس کے نتیجے میں اب تک 16 زندگیاں جو ہے وہ چلی گئی ہیں, اور اس کے بعد کئی لوگ زخمی ہیں, کئی گھرانے اپنے کفیلوں سے محروم ہو گئے ہیں, اور ایک المیہ ہے جس نے جنم دیا, اور ایک ناگہانی آفت ہے جس کا ان فیملیز کو سامنا کرنا پڑا ہے. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. اور پھر ہم وہی بات کریں گے جس طرح سے انجم عبدالوہاب بھی بتا رہے تھے کہ ابھی بھی کراچی کی صورتحال کچھ ایسی ہی ہے. نالوں پر بہت ساری تجاوزات قائم ہیں, بہت ساری دکانیں ایسی ہیں, بہت ساری عمارات ایسی ہیں جن کو خالی کرانے کی ضرورت ہے. ابھی پھر انجم عبدالوہاب نے ہمیں جوائن کر لیا, ان سے بات کرتے ہیں. انجم, آپ بتا رہے تھے کہ جی ابھی بھی بہت ساری ایسی تجاوزات ہیں جن کے خلاف آپریشن کیا جانا چاہیے تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ ایسے حادثات دوبارہ جنم نہ لیں. جی بالکل, یہ چند تجاوزات نہیں ہیں, ان کو ہزاروں کی تعداد میں کہا جا سکتا ہے کہ جو نالوں کے اوپر قائم ہیں, اور بعض جگہ تو ایسی ہے جہاں پر اب نالے سے گیسوں کا اخراج ہونا ناممکن ہے. اگر ہم جیسا کہ میں نے ذکر کیا تھا نیو کراچی, نارتھ کراچی کا, منظور کالونی کے علاقوں کا, لانڈی کورنگی, مختلف نالے ہیں جو چھوٹے بڑے نالے ہیں. بڑے نالے تو صاف کر لیے گئے لیکن جو چھوٹے نالے ہیں ان پہ ہزاروں کی تعداد میں دکانیں ابھی بھی قائم ہیں. ان دکانوں کے اوپر رہائشی یونٹ بھی قائم کر لیے گئے کہ پہلی منزل دوسری منزل وہ بھی قائم کر لی گئی ہے. عدالتی احکامات پر عمل درآمد تو کر لیا جاتا ہے, مختلف جگہوں پر چھوٹی سی کارروائی کی جاتی ہے, چند جو چھجے گرا دیے جاتے ہیں یا فٹ پاتھ کو صاف کر دیا جاتا ہے, لیکن اگر دیکھا جائے تو ان دکانوں کے خلاف, ان تجاوزات کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جاتی ہے. جو ظاہر اب یہ دکانیں یہاں پر برسوں بیت چکے ہیں, بعض جگہ تو ایسے 30 سال بیت چکے ہیں, اور دکاندار یہاں پر اپنا کاروبار کر رہے ہیں, اور یقیناً ان کو جب ہٹایا جائے گا تو ان کا روزگار بھی متاثر ہوگا. تو عدالتی احکامات تجاوزات کی حد تک تو رہتے ہیں, لیکن جن افسران نے, جن میں ضلع انتظامیہ ہے, پولیس کہی جا سکتی ہے, کمشنر صاحبان ہیں, اس کے علاوہ جو اینٹی انکروچمنٹ سیل KMC ہے, اس کی صورتحال کو اگر دیکھا جائے تو یہ اپنی طور پہ کوئی کارروائی کرتے ہمیں نظر نہیں آتے ہیں. اور یہ تجاوزات ابھی بھی قائم ہو رہی ہیں, ابھی بھی شکایات ملتی ہیں کہ نالوں پر تجاوزات قائم کی جاتی ہیں, لیکن یہ صورتحال ایسی نہیں ہے کہ اس کے اوپر اگر جو عدالتی احکامات صرف اور صرف اس حد تک محدود رہتے ہیں کہ چند کارروائی کی جاتی ہیں, لیکن ان کارروائیوں کو مکمل طور پہ کلیئر نہیں کیا جاتا. یہ صورتحال قیمتی جانوں کی صورت میں سامنے نظر آتی ہیں, املاک ضائع ہوتی ہیں, لوگوں کا کاروبار خراب ہوتا ہے, کیونکہ برسوں سے یہ لوگ کاروبار کر رہے ہوتے ہیں, پہلے ان کو ہٹایا نہیں جاتا, جب ہٹایا جاتا ہے ان کا کاروبار جم چکا ہوتا ہے, جس سے ان کا روزگار متاثر ہونے کی وجہ سے ان کا معاشی صورتحال بھی کافی خراب ہو جاتی ہے. جب ظاہر ہے برسوں سے جمع ہوا کاروبار جب ہٹایا جائے گا تو یہ لوگ متاثر ہوں گے. تو اس صورتحال کو انتظامیہ کو پہلے ہی غور کرنا چاہیے کہ تجاوزات قائم نہ ہونے دیں تاکہ لوگ بھی متاثر نہ ہوں, اور اگر اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں تو اس میں قیمتی جانیں بھی ضائع ہوتی ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں عدالتی احکامات تو دے دیے جاتے ہیں, لیکن ان پر عمل درآمد ہمیں نظر نہیں آتا. ادارے خواب خرگوش لے رہے ہیں, خواب خرگوش کی نیند کا مزہ لے رہے ہیں, ان کی کانوں پر جوں تک رینگتی ہمیں نظر نہیں آتی ہے. جب یہ کارروائیاں کرتے ہیں, احتجاج بھی ہوتے ہیں, لوگوں کا کاروبار بھی متاثر ہوتا ہے, اور یہ صورتحال تمام جو طبقہ ہوتا ہے اس کے لیے کافی
संगीन और बाद खतरनाक सूरत हाल भी इख्तियार कर जाती है जिसका अभी लेकिन अंजुम जान है तो जहान है। जिस तरह से आप कह रहे हैं कि जब भी इन तजावुजात के खिलाफ कोई ऑपरेशन करने का सोचा जाता है या एक्शन लिया जाता है तो इनकी जानिब से एहतजाज किया जाता है। अगर इस तरह के वाक़या तो फिर होते रहेंगे जब तक इसका कोई मुकम्मल हल ना निकाला जाए। ये बात ठीक है कि रोज़गार इनको फराहम करना चाहिए। देखें जी, रोज़गार फराहम करना चाहिए। सबसे पहली बात तो यह है कि यहाँ तजावुजात कायम हुई क्यों। अगर ये कायम हुई है तो सबसे पहले उन अफसरान के खिलाफ उन इदारों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए जिन्होंने ये तजावुजात कायम होने दी हैं। ये कोई छोटी सा कोई ज़र्रा या पिन नहीं रखी जाती कि जो नज़र ना आए। ये ईंट पत्थर गारा इससे ये इमारत तामीर की जाती हैं, दुकानें तामीर की जाती हैं। आँख होजल पहाड़ होजल वाली बात नहीं है। यहाँ पर तमाम इंतज़ामिया मौजूद होती है। बाद जगह तो सूरत हाल ऐसी है कि थाने के अतराफ जो तजावुजात कायम होती हैं उनको नहीं हटाया जाता। असिस्टेंट कमिश्नर डिप्टी कमिश्नर साहबान के अतराफ में जो तजावुजात कायम होती हैं उनको नहीं हटाया जाता। हटाया जाना तो दूर की बात है, जब बन रही होती है उनको रोका नहीं जाता। अक्सर जगह तो पार्किंग बनती है उस वक्त कई उनको कायम रोका है जाना चाहिए, ना कि नालों के 3 दाएं या ऊपर। 2 दाएं। प्रिसाइसली हम आपसे अपडेट्स लेते रहेंगे अंजुम अब्दुल वहाब। ये बड़ा इशू है और जाहिर है कि इसके ऊपर मजीद बात करने की ज़रूरत है। बहुत मसाइल हैं और ख़ासतौर पर जो लोग वहाँ से हटाए गए थे, अब तक जो तोड़ फोड़ हुई थी, जो घर वहाँ से हटाए गए थे 6,500 के करीब जो मकीन थे, उनकी रिलोकेशन का मसला भी अपनी जगह मौजूद है। उसके ऊपर भी वफाक और सूबाई हुकूमत में आपस में बात हो रही है कि किस तरीके से कहाँ उनको जाके उनको जगह देनी है। वो 80 गज के जो घर बनाने की बात हो रही तमाम थी, स्टेक होल्डर्स को वफाक बैठना कितना हिस्सा पड़ेगा एक डालेगा। टेबल पे। ऑलरेडी बैठ चुके हैं लेकिन विल की जरूरत है। विल Exactly. होगी तो हल निकलेगा। तो अब जरा हम बात कर लेते हैं शदीद कड़ाके वाली सर्दी की, जो कि कराची में नहीं है। कराची में नॉर्मल सर्दी है। मुल्क के दीगर हिस्सों में, शिमाली इलाकों में, इस्लामाबाद में, लाहौर में, वहां पर है कड़ाके की सर्दी और धुंध। लेकिन कराची में भी देखा है जिनको सर्दी लगती है उनको शदीद ही लग रही है। उनको तो ऐसे लग रहा है जैसे वो नॉर्दर्न एरियाज में घूम रहे हैं। जी जी, लेकिन जी उनको तो गर्मी में भी सर्दी लगती है। हाँ, वो फिर उनका अपना इशू है। वो अपना वो इशू यहाँ है। एग्जैक्टली वो यहाँ पर है। लेकिन अभी ये कि जी सर्दियों का इंतज़ार किया जाता है कि जी सर्दी आए और उसके बाद जो बॉन फायर है उसका सिलसिला शुरू हो, बारबेक्यू पार्टीज शुरू हों और हमें विंटर स्टफ पहनने का वैसे ही बड़ा शौक होता है क्योंकि ज़ाहिर है हमने देखा कि गर्मियों का जो मौसम है वो बहुत तवील होता है और उसके बाद ये 2-3 महीनों की सर्दी होती है, वो भी कुछ इलाकों में। लेकिन जैसे कराची का इलाका हो गया या पंजाब के कुछ ऐसे इलाके हैं जो थोड़े गर्म हैं, तो वहाँ पर 1-2 महीने की। अभी कौन कौन से इलाके हैं जहाँ पर, लाइक अगर आप थोड़ा सा मुल्तान वाली साइड पे चले जाएं, उस साइड पे चले जाएं, वहाँ लेकिन अब तो जनूबी पंजाब भी, जनूबी पंजाब ओवरऑल सिचुएशन अगर हम देखें ना, मौसम में तब्दीली आ रही है तो एनवायरनमेंट में तब्दीली आ रही है। लेकिन एक चीज़ जो तशवीशनाक है वो ये कि पंजाब में हमने देखा कि स्मोग भी विंटर्स के साथ बढ़ जाती है। स्मॉग इतनी बढ़ गई है कि हालत ही खराब होती जा रही है। आज का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है जनाब लाहौर का, वो है 403। अल्लाह, यानी कि अब से कुछ देर पहले 403, और सबसे ज्यादा गुजरांवाला का है 410, उसके बाद 403 है लाहौर का, और पिंडी का भी ज्यादा है, कराची का 183 है। तो ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, इस पर बात कर लेते हैं। डीजी मेट मोहम्मद रियाज साहब हमें ज्वाइन करें। रियाज साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। कड़ाके की सर्दी तो अपनी जगह, एक तो ये जो स्मॉग ने तंग कर रखा है और ये जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है, ये तो हम सांस लेने से पहले भी सोचना पड़ता है कि थोड़ा सुकून से ले लें, पता चले कितनी पोल्यूशन अंदर जा रही है। जी बिल्कुल, ये तो कुछ खैर रेशो जो है कुछ ज़्यादा ही इक्विपमेंट की जो कैलिब्रेशन है, आई डोंट थिंक, मेरे ख्याल नहीं है कि इतनी ज़्यादा है, क्योंकि अभी एक वेदर सिस्टम भी इस वक्त कुछ इंस्टेबिलिटी गुजर रही है, तो उनकी वजह से कोई इतना ज़्यादा मेरे ख्याल में जो लाहौर में और गुजरांवाला में हो सकता है, बिकॉज पीपल हैव ब्रीदिंग इश्यूज और बहुत सी सारी चीजें, मसले मसाइल हैं, आंखों के इन्फेक्शन हो रहे हैं, लॉन्ग टर्म इन्फेक्शन उनको हो रहे हैं, बिकॉज कई फैक्टर्स हैं सर, अब तो दिखाई भी दे रहा है। जी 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 बिल्कुल, लेकिन साथ उसमें कुछ एडिशंस भी हो रही है, और चूंकि गवर्नमेंट काफ़ी हद तक इसके ऊपर एक्शंस ले रहे हैं, लिए भी हैं, और इसी वजह से ये काफ़ी हद तक कम चुका है, और मेरे ख्याल में आगे फ्यूचर में काफ़ी हद तक इसके ऊपर बट वी नीड अ लॉन्ग टर्म प्लान, नॉट शॉर्ट टर्म एक्शंस। हम पता है क्या करते हैं, हम प्रिवेंशन की तरफ नहीं जाते, हम क्योर की तरफ जाने की कोशिश करते हैं। प्रिवेंशन के लिए चाइना की तर्ज पे, इंडिया की तर्ज पर हमें लॉन्ग टर्म प्लान चाहिए। अब जरा ये बताएं, सर्दी की ये जो लहर है ये कब तक बरकरार रहेगी मुल्क भर में, ये जरा बता दें हमें।
सर्दी का ये लेयर तो अभी कुछ टेम्परेचर राइज होना आज से शुरू कर चुके हैं। जिस तरह कराची में भी आज कल से स्लाइटली पॉइंट्स में बढ़ गया है, दीगर हिस्सों में भी, सिंध में भी, पंजाब में भी जिस तरह 2 दिन शदीद जो टेम्परेचर फॉल हो चुका था, अब राइजिंग ट्रेंड में है। तो आगे मतलब जो 2-3 दिन आ रहे हैं, 4 रहे हैं, इसमें स्लाइटली ये राइजिंग ट्रेंड में होगा और सर्दी की जो मौजूदा लेयर है उसमें कमी आना शुरू हो चुकी है। अच्छा रियाज साहब, जिस तरह से हम बात कर रहे थे कि स्मोक की सिचुएशन, इससे जान छुड़ाने का एक और तरीका है, क्योंकि हमें इक़दामात तो इतने नज़र नहीं आते, अल्लाह की तरफ से बारिश ही हो जाए। तो दूर दूर तक कोई बारिश आपको दिखाई दे रही है या ये खुश्क सर्दी से हमें गुजरना पड़ेगा? नहीं, आ रही है इंशाल्लाह। दिसंबर के जो लास्ट वीक है इसमें एक स्पेल आ रहे हैं जो स्लाइटली बेहतर है, जिसमें मुल्क के ज़्यादा हिस्सों में कुछ लाइट किस्म की एक्टिविटी तकरीबन मोस्टली पार्ट्स में रहेगा। अच्छा, जिसकी वजह से काफ़ी हद तक जो स्पॉगी सिचुएशन है वो बेहतर हो जाए। अच्छा, और इसके साथ साथ वही ना, खुश्क की वजह से हम देखते हैं कि मुख्तलिफ बीमारियाँ भी आ जाती हैं, ये नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, खुश्क खांसी जो होती है वो भी आ जाती है। अच्छा, अब ये बताएं कि कराची में कोई इम्कान है किसी नौयत की बारिश का, और ये जो कराची में बारिश, ये जो मौसम सरमा का स्पेल है, ये कब तक रहेगा? ये तो इस वक्त देखिए, सर्दी तो अभी 15 जनवरी तक सर्दी ही रहेगी, लेकिन जो इस वक्त स्वेरिटी वाला जो स्पेल है ये अब आज से राइज होना शुरू हो चुका है। कल भी कराची का जो टेम्परेचर था आज उससे स्लाइटली बेहतर है, मतलब राइज होना शुरू हो गया। और इस तरह सिंध के, जिस तरह मैंने बता दिया कि मुल्क के दीगर हिस्सों में भी अब राइजिंग ट्रेंड है टेम्परेचर का। तो ये, लेकिन आगे आने वाले दिनों में मजीद इस किस्म के 2-3 स्पेल आ सकते हैं सर्दी के, जिसमें टेम्परेचर दोबारा इस किस्म के फॉल करके और जो शिद्दत है वो बढ़ सकती है। ओके, बहुत शुक्रिया जी। मोहम्मद रियाज साहब डीनेट हमारे साथ मौजूद थे। और बारिश होगी बालाई इलाकों में थोड़ी बहुत, उससे थोड़ी सी बेहतरी आएगी। खुश्क ये जो सर्दी है इसके काफ़ी मसाइल होते हैं, और स्मोक का जिस तरह से आमना तस्करा कर रही थी वो भी ख़त्म होगा अगर ये हो जाती है। लेकिन कराची में कुछ लेट्स सी, दुआ ही कर सकते हैं। एग्जैक्टली। और अभी मैं लाहौर जा रही हूँ ना। अच्छा जी, वहाँ मैं लाहौर चल रही हूँ, आपको भी साथ लेके जा रही हूँ, बल्कि देखने वालों को भी लेके जा रही हूँ। चलें जी। हम देखना ये चाह रहे हैं कि वहाँ पर मौसम कैसा है। और ख्वाजा रमज़ान मजीद हमारे साथ मौजूद हैं। ख्वाजा रमज़ान मजीद, ये कहिएगा, सर्दी कड़ाके की पड़ रही है वहाँ पर? जी गुड मॉर्निंग। सर्दी की शिद्दत में लाहौर में इजाफा होना शुरू हो चुका है। सुबह के वक्त खुसूसन जो है वो धुंध का भी राज होता है और सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा होता है। खुसूसन जो लोग अपने दफातर और स्कूल कॉलेजेस वगैरह जाते हैं तो उनके लिए बड़ा मुश्किल होता है सुबह सुबह अपने गरम गरम बिस्तर को छोड़कर और बाहर जाना और अपने स्कूल और दफातर के लिए निकलना। लेकिन बच्चों के लिए तो बड़ी ये खुशखबरी है कि 25 दिसंबर से उन्हें छुट्टियां होने जा रही हैं। ताहम इस हवाले से एक और खुशखबरी है, वो ये है कि जुमेरात से महकमा मौसमियात का ये कहना है कि बारिश का भी इम्कान है। बारिश की वजह से भी स्मोक में और गर्दो गुबार में और फ़िज़ाई आलूदगी में वाज़ह तौर पर कमी आएगी। सर्दी की शिद्दत तो है, सर्दी बहुत है इस वक्त। शहर लाहौर में सुबह के वक्त धुंध का भी राज होता है। धुंध की वजह से ट्रैफिक की रवानी भी मुतासर होती है और मुख्तलिफ जो मोटरवे के सेक्शंस हैं उन्हें भी बंद कर दिया जाता है। और मोटरवे तर्जमान का ये कहना है कि दौरान सफ़र फोग लाइट्स का इस्तेमाल करें, मुनासिब फासले के साथ गाड़ियाँ चलाएँ, गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें ताकि हादसा से बचा जा सके। ताहम दर्जा हरारत की अगर बात की जाए तो शहर लाहौर में इस वक्त दर्जा हरारत जो है वो 3 डिग्री सेंटीग्रेड तक है और कम से कम जो दर्जा हरारत रहेगा वो 2 और 1 डिग्री तक भी जाने का इम्कान है। और फ़िज़ाई आलूदगी में इस वक्त हम लोग दुनिया के पहले नंबर पर जा रहे हैं, तो फ़िज़ाई आलूदगी को कम करना भी हर शहरी की जिम्मेदारी है। जी चलें जी, बहुत शुक्रिया ख्वाजा रमज़ान साहब। और बड़े माशाल्लाह वेस्ट कोट के साथ मौजूद थे। देखिए पहनावे डिफरेंट आपको देखने को मिलते हैं, जैकेट्स, कोट्स, अपर्स, स्वेटर्स, मफलर्स, टोपियाँ। तो ये कुछ दिन है जी, एंजॉय कीजिए सर्दी। और अब हम आपको एक ऐसी जगह का रुख करवाते हैं जो कि एक्चुअल में ऐसा स्टफ निकालने की जरूरत पड़ जाती है, सयाहों की जो है जन्नत, और वो है जनाब जन्नत नज़ीर वादी स्वात। बिल्कुल, वादी स्वात, और बर्फबारी हो, वादी स्वात हो, और गर्मा गर्म आपके पकवान हो, और इसके साथ गर्मा गर्म आपने स्वेटर वगैरह जो आप वार्मर पहन सकते हैं पहने हो, और फिर आप नज़ारा करें जन्नत का। और ऐसे फिल वक्त हम आपको यहाँ से नज़ारा करवाएंगे। हाँ। और रिपोर्ट है जी शहजाद आलम की।
تو ستی آپ گئے ہیں ان علاقوں میں ایسے برف باری میں؟ ہاں جی، سوات جانے کا اتفاق ہوا ہے، مری میں بھی، ملکہ کوثر میں اور بھی. آپ کا بھی چہرہ کھل اٹھا تھا؟ ہاں جی، کھل اٹھا تھا سردی سے بھی. اور ہاں جی کھل اٹھا تھا. اور دیکھیں مختلف علاقوں کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کی مختلف زبان، مختلف ایکسنٹس، اور یہ سارے لوگ مل کے، اب جیسے اے آر وائی فیملی کا حصہ ہیں تو کسی کا ایکسنٹ، کسی کی ٹون ڈیفرنٹ ہوگی، ملتان کے نمائندے کی ٹون ڈیفرنٹ ہوگی، سوات کے نمائندے کی ایگزیکٹلی. تو یہ سب لوگ مل کے مختلف طرح کے پھول ایک گلدستہ بناتے ہیں، اینڈ دیٹ از اے آر وائی فیملی اور دیٹ از پاکستان. ویل ٹیک اے بریک ہیئر، بریک کے بعد آتے ہیں. جی تو باخبر سویرا میں ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم. ذرا صحت عامہ سے متعلق ہم بات کر لیتے ہیں. موسم کے ہم نے آپ کو نظارے دکھائے اور نظاروں کے حوالے سے پروڈکشنز بھی کروائیں کہ کتنا دیر تک یہ سردی رہے گی. اب سردی کے اثرات پر بات کرتے ہیں. تو جناب نزلہ زکام یہ شروع ہو جاتا ہے، ٹھنڈ لگنا شروع ہو جاتی ہے، سرد گرم ہو جاتا ہے، اس سے بھی بیماریاں پھیلتی ہیں، اور بھی بہت سے مسائل ہیں جن کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے. ایگزیکٹلی. اور اس میں بہت ساری ایشوز یہ ہوتے ہیں کہ تھوڑا سا نا ویدر کی وجہ سے ہم انڈور ایکٹیویٹیز ہماری ہوتی ہیں، آؤٹ ڈور نہیں ہوتی. میرے خیال میں فٹنس کے مسائل اس لیے زیادہ دیٹ ڈیپینڈز. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں جو جوان لوگ ہیں ان کے مسائل اپنی جگہ ہوتے ہیں. اب کراچی جیسے شہر میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ سویٹر پہن کے گھر کے اندر بیٹھے ہیں تو آپ کو گرمی لگے گی، باہر نکلیں گے تو ٹھنڈی ہوا لگنے کا خدشہ ہے، دھوپ زیادہ ہو رہی ہو تو گرمی لگے گی، چھاؤں میں جائیں گے تو ہوا لگ سکتی ہے. پھر اس کے ساتھ جو عمر رسیدہ افراد ہیں ان کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ جی بلڈ کلوٹنگ کے ایشوز ہوتے ہیں، خون گاڑھا ہو جاتا ہے، اسٹروک کے مسائل کافی زیادہ ہوتے ہیں. ایک اور چیز میں پڑھی تھی کہ اس کی ایک ریزن یہ بھی ہوتی ہے کہ جس طرح سے ہم سن سیٹ میں بیٹھتے ہیں، ہم باہر جاتے ہیں، دھوپ میں جاتے ہیں، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو انرجی مل رہی ہوتی ہے، وائٹامن ڈی آپ کی باڈی. تو یہ ہوتا ہے کہ ونٹرز میں آئی گیس وہ کم ہو جاتا ہے کمپیریٹیولی، تو اس کی وجہ سے بھی یہ ایشوز ہو سکتے ہیں. بہرحال اس پر ہمیں بات کرنی چاہیے تھورولی، اور اس کے لیے ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کیا ہے نیورو سرجن ہے ڈاکٹر رضا خیرات رضوی صاحب. آپ کو ویلکم کریں گے باخبر سویرا میں. سر کیسے مزاج آپ؟ تو ابھی جس طرح سے موسم بدل رہا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹروک کے جو چانسز ہیں وہ بھی بڑھ جاتے ہیں، ریزن کیا؟ دیکھیے انفارچونیٹلی جو آلریڈی ایگزسٹنگ ہماری باڈی کے اندر بیماریاں ہیں، لائک آرٹریل ڈیزیزز ہوتی ہیں جیسے نسیں سکڑی ہوئی ہوتی ہیں ہماری، بلڈ پریشر ہے، شوگر ہے، ہائپر لپیڈمیا ہے، اینڈ ایج فیکٹر. یہ تمام تر چیزوں میں ایک ایگریویٹنگ فیکٹر پھر آپ کا ویدر آ جاتا ہے. وین سڈنلی ایٹماسفیرک چینج آتی ہے، جب ویدر چینج ہوتا ہے تو اس کے ساتھ آپ کا نسیں اور سکڑ جاتی ہیں. اور 85% جو اسٹروکس ہوتے ہیں ان میں 85% اسٹروکس وہ ہوتے ہیں جن میں نس بند ہونے کی وجہ سے اسٹروک ہوتا ہے، نس بند ہو جاتی ہے. اور 15% وہ ہوتے ہیں جو کہ بلیڈنگ کی وجہ سے ہوتے ہیں. اچھا اس میں ایک چیز میں یہ بھی بتاتا چلوں آپ کو کہ یہ اسٹروک جو ہے نا ناٹ اونلی ان دا سردی بٹ آلسو جہاں گرم موسم بھی شروع ہوتا ہے وہاں بھی ہے. اور ایک لٹریچر میں سرچ کر رہا تھا تو اس میں نے ایک نئی چیز دیکھی جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب ہاٹ ویدر کے اندر میل آر مور پرومیننٹ یا ڈومیننٹ ہیں prone to having heat strokes. And why is that? There are a lot of things which are still unknown. اچھا ویسے دیکھیں کہ اگر آبادی کا تناسب سے دیکھیں تو زیادہ they are more prone to heart attacks in general. خواتین کو 40 سال سے کم عمر خواتین کو کم ہوتے ہیں لیکن مردوں کو زیادہ ہوتے ہیں. کیونکہ خواتین کی ایک مردوں کے حقوق کے عالمی دن پہ میں اس پہ بات کروں گا، آواز اٹھاؤں گا. سر آپ ایک جو اس کے اندر ہے، اچھا اس میں انفارچونیٹ دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں جو مارٹلٹی پیریڈ ہے مطلب ڈیتھ اکر ود ان 0 to 2 days، 2 دن کے اندر اندر جو بھی ہیٹ کے اندر ہوتا ہے اس کی ڈیتھ پاسبلٹی زیادہ ہوتی ہے. وین کم ٹو دا چینج آف ونٹر کے اندر جب آتے ہیں تو اس میں تھوڑا سا ایک پرولونگ ہوتی ہے، جو ہائی رسک کیسز ہوتے ہیں 2 to 4 days، لیکن وہاں فیمیل مور پرومیننٹ ہیں. اچھا فیمیلز کے اندر ایک یہ چیز ہے کہ دے ہیو اے لانگ لائف اسپین، ان کی زندگی مردوں کے مقابلے میں لمبی ہوتی ہے. کیا امیونٹی زیادہ ہوتی ہے؟ نہیں امیونٹی زیادہ نہیں ہوتی، بیچارے مرد اندر اسٹریس زیادہ، وہ ٹینشن لیتی نہیں دیتی ہیں سر. بیسیکلی نہیں، ایکچولی آپ اگر دیکھیں تو اوور آل جو ہے نا جسے ہم میل ڈومیننٹ سوسائٹی بھی، لیکن میل آر مور ٹورڈ دا ورک. اب فیمیلز آنا شروع ہوئی ہیں لیکن ایک اسٹریس ریلیٹڈ ایلیمنٹس میل کے ساتھ زیادہ ہوتے ہیں، جاب اسٹریس ریلیٹڈ ہیں، ساری تمام تر چیزیں، ذمہ داریاں، یہ ساری چیزیں تو وہ ہے. لیکن اس میں اگین وہ والی جو بات ابھی آپ کر رہے تھے پریونشن از بیٹر دین کیور. سر مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ابھی جو کتنے ٹائپس آف اسٹروکس ہیں جو کہ سردیوں میں ہم دیکھ سکتے ہیں خاص طور پر عمر رسیدہ افراد کے لیے. ایک تو منی اسٹروک ہوتا ہے
TIS जिसे कहा जाता है, हाँ जी, TIA। देखिए TIA इज अ वेरी कॉमन थिंग। अगर अब जो एटमॉस्फेरिक चेंजेस आ रही है ना, इसमें होता है कि सडनली वेसल्स श्रिंक करती हैं। अगर आप कभी कंस्ट्रिक्ट करती हैं, अगर आप अभी अचानक बगैर कोई चीज लिए बाहर निकलते तो यू फील कि आपके बाल, जिसे आप कहते हैं रोंगटे खड़े हो गए, स्ट्रेचिंग ऑफ द स्किन, ठीक है, लाइक दैट आपकी वेसल्स भी श्रिंक कर जाती हैं। वंस दे श्रिंक, यू हैव एनी अंडरलाइंग पैथोलॉजी, के अंदर अंदरूनी तौर पर बीमारी चल रही है अगर, तो उसकी वजह से वेसल्स कॉन्स्ट्रिक्ट करती हैं एंड समवन कैन हैव इवन हार्ट अटैक। अगर गर्दन की नसें सिकुड़ी हुई हैं उस या कोई क्लॉट है वहाँ पे, तो वो ब्रेन में लॉन्च कर सकता है। एंड अच्छा, ये दो डिफरेंट चीजें हैं सर? दो डिफरेंट चीजें। एक तो वेसल्स का कंस्ट्रिक्ट करना, और दूसरा ब्लड का गाढ़ा होना। तो 2 से 3 मुख्तलिफ चीजें हैं। अच्छा। एक तो देखिए जी, इसमें सबसे पहली चीज वेसल्स कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती हैं। अगर लिपिड बढ़ा हुआ हो तो उसके अंदर वो कोलेस्ट्रॉल, ठीक है, वो बढ़ा हुआ, उसकी वजह से खून गाढ़ा हो जाता है। और फिर इन एडिशन टू दैट, अगर आपका वेदर है तो वो और श्रिंक करती हैं, तो वो आपका फ्लो ऑफ ब्लड अफेक्ट कर रहा है। तो करें क्या सर्दी में? ये तो चले बता दिया। सर्दी के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप अपने आप को वेदराइजेशन अपनी करें, अपने आप को एक जो टेम्परेचर में हम रहते हैं उसको आप मेंटेन करें इनसाइड। ऑफ कोर्स आउटसाइड करना पॉसिबल नहीं है, इनसाइड में उसको मेंटेन करें। दूसरी चीज़ ये है कि आपकी एक्सरसाइज उसमें होनी चाहिए, कंट्रोल योर शुगर, कंट्रोल योर लिपिड्स एंड कंट्रोल योर ब्लड प्रेशर एज वेल। आई गेस ये रीजन है कि हमने देखा कि जो ओल्ड एज के लोग होते हैं उनको ये ज्यादा मुतासिर होते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो अभी लेटेस्ट रिसर्च आ रही है, अब तक तो ये था कि भी से कि जी 55 से अबव के एज उनमें 3 टाइम्स जो है ज्यादा है, एक्टिविटी कम होती है, जो आप कह रहे थे, एक्टिविटी कम होती है। और लेकिन अब अनफॉर्चुनेटली सबसे बड़ी चीज़ है बिटवीन द एज ग्रुप ऑफ 24 टू 55 इयर्स ऑफ एज, इनमें भी इंसिडेंस बहुत तेज है सर। अच्छा, मुझे अब ये बता दें कि साइंस क्या है? मिसाल के तौर पर अब वैसे तो हम एंटिसिपेट करते हैं कि ओल्ड एज में है, लेकिन अगर किसी यंग पर्सन, कोई जवान आदमी है, उसको कोई स्ट्रोक हो रहा है, मिनी स्ट्रोक हो रहा है, उसको कितनी देर में, क्या सिम्टम्स हैं, उनको देखते हुए कितनी जल्दी उसको हॉस्पिटल पहुंचाना चाहिए? मैं आपको एक चीज़ बताऊं, अभी रिसेंटली एक पेशेंट केम टू मी विद 24 ईयर ओल्ड, ही हैड हेडेक्स फॉर लास्ट 10 days, व्हिच वाज इग्नोर्ड, एंड व्हेन ही केम टू द हॉस्पिटल, उसको जब सीटी कराया गया तो ही हैड अ लार्ज ब्रेन ब्लीड। नॉर्मली वी डू दैट, मतलब जब भी कोई ऐसा इशू, मतलब उसमें कभी भी उसको ड्यूरिंग दैट 10 days ना उसने अपना ब्लड प्रेशर चेक कराया, ना अपने हेडेक को एड्रेस किया। तो कोई भी चीज़ जो आपको इरिटेट कर रही है, भाई नमनेस आपकी हो रही है, आपको अननेसेसरी हेडेक्स हो रहा है, आपका ब्लड विजन हो रहा है, आपको कोई वॉकिंग डिफिकल्टी हो रही है, मेमोरी इंपेयरमेंट हो रही है, इतनी सारी चीज़ें, तो ब्रेन जिस एरिया को अफेक्ट कर रहा होता है ना, लेट्स से अगर ब्रेन का मेमोरी एरिया अफेक्ट हो रहा है तो वो आपको उसकी टिंगलिंग देगा। हाथ की अगर मोटर पावर अफेक्ट हो रही है तो उसकी टिंगलिंग देगा। जो अगर एक अनयूजुअल सिम्टम्स आपको परसिस्ट कर रही है फॉर मोर देन फ्यू डेज, तो फ्यू आवर्स, यू शुड लुक इनटू दैट। और आप अपना एटलीस्ट एक गिव द बर्डन ऑफ योर थिंग्स टू द डॉक्टर, ताकि वो एक चीज को डिसाइड कर सके, देख सके कि जी आपको क्या है। अनफॉर्चुनेटली होता है कि जी हम गए, पैनाडोल ले ली, हमने कहा जी चलो ब्लड प्रेशर होता है तो मैंने दवा खा ली। यही करते हैं हम। हमारी सेल्फ मेडिकेशन जब तक खत्म नहीं होगी ना, हम ठीक नहीं हो सकते। अनफॉर्चुनेट सबसे बड़ी चीज सेल्फ मेडिकेशन। मुझे जब ब्लड प्रेशर होता है मुझे पता लग जाता है, मैं दवा खा लेता हूँ, खा लेती हूँ। दिस इज वेरी, वंस यू हैव ब्लड प्रेशर, आपकी दवा बंद नहीं हो सकती अनटिल अनलेस यू चेंज योर लाइफ स्टाइल। आपको शुगर है, आपकी शुगर ठीक नहीं होगी जब तक अपना लाइफ स्टाइल चेंज नहीं करेंगे, आपको मेडिसिन लेना। इवन विद लिपिड्स, ये तमाम वो चीज़ें जो कि क्रॉनिक इलनेस है, और जब ये आ जाती हैं बॉडी के अंदर, तो आपने अपनी लाइफ स्टाइल को चेंज करना पड़ता है, एंड यू हैव टू बी टेकिंग मेडिकेशन अंटिल आपकी चीज़ें नॉर्मलाइज है, तो डिक्रीज किया जाएगा। तो ऐसे नेसेसरी मेडिकल टेस्ट भी करवा लेने चाहिए, खासतौर पर लिपिड प्रोफाइल, HDL, LDL, गुड कोलेस्ट्रॉल, बैड कोलेस्ट्रॉल को आपको पता चल जाएगा। और वैसे मूवमेंट्स भी होनी चाहिए, एक्सरसाइज वगैरह भी करें, वॉक करें, एहतियात करें, और अपने बुजुर्गों को बहुत ज़्यादा बचाकर संभाल के रखें। सर बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए और बड़ी अच्छी आपसे गुफ्तगू रही। और अब एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं। तो जनाब, वेलकम बैक टू बाखबर सवेरा। आज है ह्यूमन सोलिडेरिटी डे, और इस दिन को मनाने का मकसद यानी इंसानों के साथ इजहार यकजहती करना है। और ऑब्वियसली हमने देखा कि बहुत सारे
نہیں آپ کے ساتھ بھی کر رہی ہوں, ہر ایک کے ساتھ, انسانوں کے ساتھ, سب انسانوں کے ساتھ. تو بہت مسائل ہیں دنیا میں, آپ کے اپنے پرسنل ایشوز بھی ہو سکتے ہیں, لیکن جو سب سے بڑا مسئلہ ہے پوری دنیا میں وہ غربت کا مسئلہ ہے. تو اس کو ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے, اس کو ایڈریس کرنے کے لیے ہمیں ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے, ہاتھ تھامنا چاہیے. اور خاص طور پہ جو ہم نے دیکھا کہ عالمی سطح پر کام ہو رہا ہے اس پر, وہ تو ایک الگ چیز ہے, لیکن انفرادی طور پہ بھی ہمیں رول ادا کرنا چاہیے. ہر کسی کو اپنا حصہ ڈالنا چاہیے, اور یہ کاوشیں جاری رہیں گی, اور اسی طریقے سے انسان کو انسان کا خیال اور احساس ہوگا تو ظاہر ہے کہ حکومتیں بھی اس سے متعلق سوچیں گی. تو اس پر ذرا بات کر لیتے ہیں. اسٹوڈیوز میں آج ہم نے دعوت دی ہے سماجی رہنما عالیہ صارم صاحبہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. بہت شکریہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. یہ بیسک سے سوال ہے کہ جی غربت سے نکالنا, بھوک افلاس اتنی زیادہ ہے اور بڑھتی چلی جا رہی ہے, یعنی کہ ہر سال اسٹیٹسٹکس نکالیں تو آبادی میں کتنا اضافہ ہو رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے, اور جو ریسورسز ہیں وہ نہیں ہیں. تو کرنٹ سچویشن میں دنیا کو چھوڑیں, ایک پاکستانی انسان, ایک عام آدمی جو ہے وہ کہاں کھڑا دیکھ رہی ہیں آپ؟ دنیا کے لیے ایک بات تو کہہ دوں ورنہ دل میں خلیش رہ جائے گی. موقع ملا اور دنیا کو مخاطب نہ کیا. محسوس کرو گے تو گزر جاؤ گے جاں سے, وہ حال ہے اندر سے کہ باہر ہے بیاں سے. باہر ہے بیاں سے. تو یہ تو پوری دنیا کی بات ہوگی. اب اگر میں اپنے پاکستان کے لیول پر آ کر بات کروں تو دیکھیے دو چیزیں اگر ہو جائیں نا ہم میں, تو غربت کو ہم تو بہت آسانی سے نمٹ سکتے ہیں, یعنی پاکستانی. یہ وہ قوم ہے جو ہر حال میں جینا بھی جانتی ہے, ہنسنا بھی جانتی ہے, اور ایک دوسرے کے ساتھ کھڑا ہونا بھی جانتی ہے, اور مصیبتوں سے لڑنا بھی جانتی ہے. اور یہ اتنی آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, تبھی آج تک اللہ کا کرم ہے اور آگے بھی اللہ کا کرم رہے کہ کوئی اس پر غلبہ نہ پا سکے. یہ ہماری کوالٹی ہے. ہمارے پاس اگر شیئرنگ ہو جائے نا, اور شیئرنگ بھی بہت آسان ہے, ایگریکلچر کنٹری ہے, ایک روٹی کو اگر آدھا کر کے اور ہم آدھا آدھا کھا لیں تو کوئی بھوکا سو ہی نہیں سکتا. میرے ملک پر اللہ کی بہت مہربانی ہے. اور دوسرا ہم ایکولی ٹریٹ کریں. یہ جس وقت ہم کسی کی مدد کریں نا تو وہ ہائے بیچارے والی سوچ پلیز ختم کر دیں. مطلب غربت میں کسی کو لاچار, مجبور اور وہ مچھلیوں کا شکار کر کر کے دینا چھوڑ دیں. غربت تو ہماری بہت آسانی سے ختم ہو سکتی ہے. وجہ اس کی ہے اللہ نے اتنی بڑی زمین دی ہے, زرخیز زمین دی ہے, اگر ہم کچھ بھی نہ کر سکیں اور اس میں صرف ایگریکلچر کر کے اپنے پیٹ ہم پال لیں تو میں کہتی ہوں کہ یہ جو بھوک افلاس کی ایک بات ہے وہ ختم ہو جائے گی. اور میرے ملک میں جب سے پاکستان بنا ہے کبھی روٹی کے لیے اللہ کا کرم ہے کہ یہاں کسی کی موت نہیں ہوئی. جس غربت کو ہم دیکھتے ہیں نا وہ غربت الگ ہے. اگر کوئی یہاں بیمار ہو جائے تو علاج بہت مہنگا ہے. موجود ہے, دور نہ جائیں, تھر کی مثال آپ کے سامنے ہے, مال نیوٹریشن کے کتنے کیسز آپ کے سامنے بھی آتے ہوں گے, اور وہاں پر اسی وجہ سے اموات بھی ہو رہی ہیں. میں نے آپ سے کہا روٹی کی بات میں نہیں کی, پیٹ کی بات, کہ روٹی اتنی ہے کہ اگر ایک شخص آدھی کر کے کر لیکن نہیں کر رہے نا. دیکھیں ایک شخص کے پاس 4 5 ہیں اور دوسرے کے پاس آدھی بھی. اگر ہم خالی تھر کی بات کریں تو وہاں پولیٹیکل ایشوز بھی تو ہو سکتے ہیں. کیا ہم اس کو کسی اور طرح بھی تو ایکسپلائٹ کر سکتے ہیں؟ تھر ہمارے ملک کا حصہ ہے. جب ہمارے پاس بڑے شہروں میں ساری سہولتیں میسر ہیں تو وائی ناٹ تھر. ہم تھر کو ایسا رکھ کر کیا کر رہے ہیں یہ پھر اب کسی بڑے لیول کے بندے کو بلا کے پھر بات کیجئے گا. لیکن میں جہاں سے دیکھتی ہوں کہ تھر میں بہت ساری چیزیں بہتر ہو بھی رہی ہیں, ہو بھی سکتی ہیں. کہیں ایسا تو نہیں کہ سب کچھ کر کے بھی نہ کیا دکھا جا رہا ہو, یا کر سکتے ہو نہ کر رہے ہو, کیونکہ تھر کی آبادی بہت مختصر ہے. ٹھیک ہے, ان کو کیٹر کرنا اتنی بڑی بات نہیں ہے. جب ہم نسلہ ٹاور گرا سکتے ہیں تو کیا ہم تھر کے لوگوں کو ان شہروں کی طرف یا بہتر سہولیات کی طرف نہیں لا سکتے؟ اگر ہمارے پاس رٹ قائم ہو جائے حکومت کی اور عدالت کی, ہر چیز کی, تو پاکستان میں سب کچھ ہو سکتا ہے. اور میں نے آپ سے کہا نا, میں جب غربت کو دیکھتی ہوں تو میں سب سے زیادہ پاکستان میں غربت کے مسائل اس وقت دیکھتی ہوں جب یہاں پر علاج کا معاملہ آتا ہے, جب یہاں پر تعلیم کا معاملہ آتا ہے. میں اصل معنوں میں غربت اس کو کہتی ہوں. ہم تعلیم میں غریب ہو گئے, ہم ویلیوز میں غریب ہو گئے. اچھا ایک اور چیز بھی ہے, دیکھیں ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارا ڈیولپنگ کنٹری ہے, تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے. اگر ہم کسی ترقی یافتہ ملک میں ہوتے تو شاید ہم یہ بات کر رہے ہوتے کہ لوگوں کو, انسانوں کو ایک ایموشنل سپورٹ کی, مینٹل سپورٹ کی, مینٹل ہیلتھ کے اوپر فوکس کرنے کی کتنی ضرورت ہے. اور آپ یہ دیکھیے کہ ہم روٹی کے حوالے سے بات کریں, اور جو کہ بیسک نیسیسٹی ہے ایک, اور مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے بھی حالانکہ کتنا کچھ کرنے کی ضرورت ہے. لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, حالانکہ اگر دیکھا جائے تعلیم بھی ہے, فیملی بھی ہے, سب کچھ بھی ہے, لیکن کسی وجہ سے اس نہج میں پہنچ کے کریں تو اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے خودکشی میں ایک بات اور کروں گی. ہمارے پاس اس وقت جو نشے کی لت آ گئی ہے, ہمارے پاس روٹی کے پیسے نہیں ہیں لیکن نشہ کرنے کے پیسے ہیں.
क्यों? हमें इस वक्त कंफ्यूजन से निकलने की जरूरत है, हमें समझने की जरूरत है कि हमारा असल मसला है क्या। शहर में जब हम रोड पर जाते हैं तो जो हीरोइनची हैं या जो नशा करते हैं, हमारे सामने बैठकर एक कंबल ओढ़कर और ग्रिल काट रहे होते हैं। उस ग्रिल काट के वो रोटी नहीं खरीदेंगे, वो उस ग्रिल को काटने के बाद उससे नशा खरीदेंगे। और दुनिया के लिए तो मेरा पैगाम यही है कि तमाम इंसान एक ही कश्ती के सवार हैं। ये चीज साबित कर दी है ग्लोबल वार्मिंग ने भी और कोविड ने भी। ग्लोबल वार्मिंग दुनिया के किसी भी हिस्से में हुई, जब ये ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं तो सारी दुनिया अल्लाह ना करे अगर डूबी तो साथ डूबेगी, और अगर ग्रो करेगी, इस मुश्किल से निकल जाएगी तो भी साथ निकलेगी। ये मैं उन ममालिक के लिए कह रही हूँ जो अपने आप को डेवलप कहते हैं, जो और मैं डेवलप नेशंस को भी ये कहूंगी कि हम पर रहम खाकर भीख ना दें। हमारे यहाँ उस तरह की चीजें, अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए जिससे हम अपने पैरों पे खड़े हों। जब वो हमें कर्जे देते हैं तो कर्जों के बाद तो हमें इस तरह से बाउंड करते हैं कि कर्जे के साथ डिक्टेशन भी आती है। हाँ जी, और वो जो डिक्टेशन होती है वो हमारी वैल्यूज, प्राइस इंक्रीज भी आती है, प्राइस इंक्रीज भी आती है, हमारा स्टेट बैंक हमारे हाथ से जा रहा होता है, हमारी अपनी हर चीज हमारे हाथ से जारी होती है। कहते हैं ना, क्या ही बेहतर हो कि घर की बात घर में ही रह जाए, क्या ही अच्छा हो कि हम अपने लोगों को खुद ही समेट लें। और हम समेट सकते हैं, हमारे पास ये पावर है। हमारी जो पॉपुलेशन है उसमें मिडिल तबका खराब हो रहा है, अमीर अमीर तर, गरीब गरीब तर। इस मिडिल तबके को वापस लाइए और ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। इंशाल्लाह जी, कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया आलिया सारिम साहिबा, और बड़ा एक मुफस्सिल टॉपिक है और बड़ी इस पे ज्यादा गुफ्तगू होने की जरूरत है। थैंक यू सो मच कि आप तशरीफ लाई। लेकिन सोचना होगा, हमें भी सोचना होगा, गवर्नमेंट्स को भी सोचना होगा, मिलके कुछ करेंगे तो हल निकलेगा। बिल्कुल। अभी आगे बढ़ते हैं जी, और सिंध के शहर दादू का रुख करते हैं, जहां पर पहाड़ों से निकलने वाले गूंद से, जिसे उगम कहा जाता है, इससे बहुत ही जायका खेज हलवा तैयार किया जी बिल्कुल। आई हैव टेस्टेड इट एंड इट टेस्ट्स वेरी गुड। दिया होती ना, तो उन्होंने वली मोहम्मद बरोज को कहना था मेरे लिए हलवा लेकर। नहीं, उन्होंने कहना था कि मुझे रोना आ रहा है। वदिया ने कहना था मुझे रोना आ रहा है। मेरे दिल में खाने की अच्छी चीजों देख के रोना आ जाता है। आई एम श्योर शी मस्ट बी वाचिंग। और दूसरा ये है कि भाई ये ट्राई करें, और दूसरा अगर इस तरह से आपको नहीं चाहिए तो आप किसी भी पंसार के पास से या कहीं से भी ये गोंद अरेंज करके आप घर में भी बना सकते हैं। और ये बड़ा अच्छा, अपने हिसाब से ऑयल और अपने हिसाब से चीजें आप यूज करें और एंजॉय करें। मौसम सरमा की सौगात है, जोड़ों के लिए बड़ा अच्छा है। और इसके अलावा भी जी मौसम सरमा है, सबके लिए अच्छा है भाई। हाँ, सबके लिए अच्छा है और मोहतात क्वांटिटी के साथ करें। अभी फिर इजाजत लेते हैं। जी जी, तो इजाजत चाहते हैं जी आपसे। शाद रहिए, आबाद रहिए, अपना ख्याल रखिएगा। कल इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arvynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।